बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ होते हैं साइम खान। आपका हमारा साथ होता है 9 से 11 बजे तक। कोशिश हमारी होती है जो अहम स्टोरीज हैं उनका इन डेप्थ एनालिसिस करें, तो वही लेकर हम आपके सामने हाजिर हो जाते हैं। तो जनाब, कल हमने थ्रू आउट देखा जब भी इस तरह के सेशंस होते हैं पार्लियामेंट के, तो फिर पूरा दिन जो है फिर कवरेज उसी लिहाज से होती है। तो कल कोई ऐसे कोई कहते हैं ना कि छोटी मोटी बात नहीं थी। 27वीं आईनी तरमीम का बिल जी सेनेट में पेश किया गया और हुकूमत के पास जी दावा ये था हुकूमत का कि हमारे पास नंबर्स पूरे हैं, लेकिन जब सेनेट का बिल पेश किया गया तो पता चला जी 2 अरकान जो है वो कम है। तो हुकूमत ने बहरहाल 27वीं आईनी तरमीम 2/3 अक्सरियत से मंजूर कर ली, जो कि एक रिक्वायरमेंट भी होती है कि जब भी आईनी तरमीम पास करनी होती है तो उसके लिए 2/3 ज़रूरी होती है। सो आईनी तरमीम के हक में 64 वोट आए, मुखालफत में एक भी वोट कास्ट नहीं हुआ। पहले दिन से तरमीम की मुखालफत करने वाली पीपल्स पार्टी और पीटीआई और जेयूआई ने बायकॉट किया और सेनेट इजलास में हतमी वोटिंग से पहले आईनी तरमीम की 59 शिकों की मंजूरी ली गई, जिसके बाद हतमी मंजूरी के लिए वोटिंग की गई। अच्छा, हुकूमत को जैसे मैं बता रही थी बिल की मंजूरी के लिए 2 वोट कम पड़े तो उन्होंने मुखालिफ जमातों से 2 वोट निकाल लिए, एक जेयूआई से एक पीटीआई से। अच्छा, शिकवार ये आईनी तरमीम की मंजूरी चल रही थी और उसके बाद फिर अपोजिशन की जानिब से नारेबाजी भी की जा रही थी, एहतजाज भी किया जा रहा था और एहतजाज यहाँ तक कि फिर सार्जेंट ऑफ हाउस को भी चेयरमैन को फिर बुलाना पड़ा। अच्छा, हमने ये देखा कि जेयूआई के अहमद खान और पीटीआई के सैफुल्लाह आबडो ने तरमीम के हक में वोट दिया, जिसके बाद फिर पीटीआई के सेनेटर ने सेनेट इजलास में ही अपनी सीट से इस्तीफे का ऐलान भी कर दिया। तो सैफुल्लाह आबडो ने वोट भी दिया आईनी तरमीम के हक में और उसके बाद फिर इस्तीफा भी दे दिया। 64 members are in favor of the motion regarding passage of the bill and none against it. So the motion is carried by the votes of not less than 2/3 of the total membership of the Senate, and consequently the bill stands passed. अच्छा जी, नायब वज़ीर आज़म इसाक डार का कहना है कि मिसाक़ जमहूरियत के तहत आईनी अदालत नागुज़ीर थी ताकि आइन से मुताल्लिक़ मुक़दमे अलग किए जा सकें। भारत से हालिया जंग में तारीखी फतह पर कौम ने आर्मी चीफ आसिम मुनीर को हीरो करार दिया और हुकूमत ने अवाम की उमंगों के मुताबिक सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल बनाया। इस्तिस्ना के हवाले से काफ़ी बाज़गश्त है तो पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर ज़मान कायरा ये कहते हैं कि ताहयात इस्तिस्ना का हामी नहीं हूँ मैं। ARY न्यूज़ के प्रोग्राम 11th आवर में एंकर वसीम बदामी के सवाल पर कमर ज़मान कायरा ने यह कहा कि किसी शख्स के लिए कानून साजी फ़ायदेमंद नहीं होती और कानून साजी नहीं होनी चाहिए। इस तरह का कदम मुस्तकबिल में नए तनाज़ात खड़ा कर सकता है, लेकिन कानून साजी करना पार्लियामान का हक है। सुनवाते हैं आपको। वैसे आपकी राय क्या है, चलें बता दी कि चूंकि जिस तरह कहा था ना कि जनाब हाई मॉरल ग्राउंड लेना चाहिए जी, कुछ गलत नहीं किया तो सदारती लाइफ टाइम इस्तिस्ना की जरूरत क्या है, वाई पीपल्स पार्टी चोज के नहीं यार सदर पाकिस्तान को मिलना चाहिए। देखिए, वर्ज यह है कि पर्सन स्पेसिफिक कानून साजी फायदेमंद नहीं होती, ये नहीं होनी चाहिए, इसका कोई फायदा नहीं होगा। ये कल फिर एक तनाज़े खड़े करेगी इस तरह की लेजिस्लेशन। भाई आपके पार्लियामान के अंदर या आपके आइन और कानून के अंदर ये मौजूद है कि मेजॉरिटी एक कानून बना सकती है। मैंने कहा पर्सन स्पेसिफिक कानून कभी फायदेमंद नहीं होते, लेकिन कानून बनाने का इख्तियार बहरहाल उनके पास है। अच्छा, साथ ही आपको बताएं कि 27वीं आईनी तरमीम की शिकवार मंजूरी के दौरान फिर अपोजिशन ने भरपूर एहतजाज किया जैसे उन्होंने कहा था और सेनेट में आज़म रज़ी तारड़ शिक़े पढ़ते रहे। अपोजिशन अरकान इस दौरान नारे लगाते रहे, शोर मचाते रहे। अच्छा, साथ ही MWM के अल्लामा राजा नासिर अब्बास आज़म रज़ी तारड़ की नशिस्त पर जा पहुंचे। सार्जेंट ने वज़ीर कानून की नशिस्त को हिसार में ले लिया। फिर अपोजिशन ने चेयरमैन सेनेट के सामने जमा होकर वहाँ भी नारेबाजी की और बिल की कॉपियाँ फाटे ली थी। ये सारा मंजर जो था कल अपोजिशन में था जिसे हमने देखा। और इसके साथ ही जी फिर MQM के जो सेनेटर है फैसल सब्जवारी वही कहते हैं 18वीं तरमीम आसमानी सहीफ़ा नहीं, इस तरमीम के ज़रिए सूबों को जो इख्तियारात हासिल हैं उनमें कमी नहीं चाहते, लेकिन ये इख्तियार शहरियों तक पहुँचने चाहिए। तो सुन लेते हैं क्या हुआ और क्या कह रहे थे सेनेटर फैसल सब्जवारी। 18वीं तरमीम भी सिवाय आसमानी नहीं का ये मकसद नहीं है कि कोई 18वीं तरमीम के जरिए जो सूबों को इख्तियारात हासिल हुए हैं उनमें कोई कमी बेशी चाहता है। इसका मकसद ये है उस रूह के तहत जो सूबों को इख्तियार और वसाइल तफवीज हुए वो उन्हीं सूबों के उन शहरियों तक तो पहुंचे जो सिर्फ सूबाई महकमों के जेर दस्त रह जाते हैं। 18वीं तरमीम के बाद 4 और इस्लामाबाद बन गए। आप NFC नहीं कम कर रहे, नहीं कीजिए,
ایک सर्टेन परसेंटेज उसकी प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन के लिए प्रॉमिस तो करवा दें। अपनी हम कोशिश करते रहेंगे, सारी सियासी जमातों के पास हम जाएंगे, अवामी बेहतरी के लिए जो हमारी दानिश में, हम अक्ले कुल नहीं है, हमारे जो हम प्रपोजल्स दें उसमें आप इस्लाह कर सकते हैं, कोई और उसके जाविये ला सकते हैं। सेनेटर फैसल वावडा ने पीटीआई को आड़े हाथों लिया कल, और हमने देखा कि उन्होंने कहा कि पीटीआई ने जहां मुखालिफत में वोट डालना था वहां यह हक इस्तेमाल ही नहीं किया और 27वीं आईनी तरमीम में मदद की, क्योंकि ये ऑन बोर्ड थे और सिर्फ ड्रामेबाजियां कर रहे थे। लेकिन मुकम्मल बेनकाब हो गई है पीटीआई, ऐसा कहना था उनका। जरा आपको सुनवाते भी हैं। अच्छा, साथ ही ज़ाहिर है असेंबली में अरकान की जानिब से खिताब भी होते रहे, तो वफाकी वजीर हनीफ अब्बासी ने कौमी असेंबली के फ्लोर पर खिताब किया और कहा जी कि तहरीक इंसाफ के साथ जो भी मिला वो रुल गया। सलमान अकरम राजा के हवाले से उन्होंने और लतीफ़ खोसा के हवाले से कहा कि इनको देखें, इनका बेड़ा गर्क हो गया, इनका एक काम है कि लीडर बाहर आ जाए, लेकिन याद रखें कि वो उसी वक्त बाहर आएगा जब अदालतें उसे छोड़ेंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कल हमने देखा कि खूब आड़े हाथों लिया गया जब रहनुमा अपनी सेनेट में तकरीरें कर रहे थे। इसी तरीके से फिर पीपल्स पार्टी के रहनुमा राजा परवेज अशरफ ने भी कौमी असम्बली से खिताब के दौरान कहा कि सदर आसिफ अली जरदारी से मुकाबला करना है तो पहले बानी पीटीआई को 12 साल जेल में रखो। ईवान में खैर शोर शराबा करने वाले चाहते ही नहीं कि उनका लीडर जेल से बाहर निकले। इन जैसों के होते हुए बानी को किसी दुश्मन की ज़रूरत नहीं। मज़ीद फिर उन्होंने ये भी कहा कि पीपी रहनुमा बोले कि लोग फ़ौज के ख़िलाफ़ बातें करते हैं, 9 मई वालों को ऐसी सज़ाएं दी जानी चाहिए कि किसी को दोबारा ये जुर्रत ना हो। इस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सेनेटर फ़ारूक एच नाइक। और मीन बाय जब ये खबरें आ रही थी तो आपको बता दें कि सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब कल रात गए, खबर आई कि वो इंतकाल कर गए हैं। सो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और बड़े सीनियर सियासतदान थे, सहाफ़ी भी रह चुके हैं। और ज़ाहिर है कल जब वोट के मसला आ रहा था तो ये भी हमें मालूम हुआ था कि चेयरमैन सेनेट वोट नहीं कास्ट कर सकते, और सेनेटर इरफान सिद्दीकी अलील हैं जिस वक्त की खबर आई, तो इस वजह से वो भी वोट कास्ट करने नहीं आ सकते। तो फ़ारूक एच नाइक साहब ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम फ़ारूक एच नाइक साहब। अस्सलाम वालेकुम जनाब। अस्सलाम वालेकुम सर, बताइएगा, अब 27वीं आईनी तरमीम सेनेट से तो पास हो गई है, आज कौमी असम्बली में इसे पेश होना है, तो सेनेट में तो फिर भी खबरें थी कि हुकूमत के पास रिक्वायर्ड नंबर नहीं है, फिर वो 2 अरकान आ गए, एक पीटीआई के अरकान आ गए, जेयूआई के। कौमी असम्बली में तो कोई इशू नहीं होगा? इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि आज जो है बिल अगर पेश हुआ नेशनल असम्बली में तो ये बिल भी उधर भी पास हो जाएगा, और रिक्वायर्ड नंबर जो हैं 2/3 मेजॉरिटी के हुकूमत के पास है। अच्छा सर, कल हमने देखा कि सेनेट इजलास के दौरान अपोजिशन की जानिब से खूब शोर शराबा किया गया, एहतजाज किया गया। अब पीटीआई का मौक़िफ़ ये है कि सुप्रीम कोर्ट के पर काट दिए गए या फिर आईनी अदालत को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा रोल दे दिया गया है, तो इस मौक़िफ़ का उनकी या फिर आप इस तरमीम का दिफा किस तरह करेंगे? देखिए, बात यह है कि जब 26वीं तरमीम हुई तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनी थी, और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस पर काफ़ी तनकीद था सुप्रीम कोर्ट के फेडरल सुप्रीम। अब इसकी वजह से चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर भी जो मोहतरमा शहीद भुट्टो साहबा ने और नवाज शरीफ साहब ने और बाकी तमाम जमातों ने इसको इंडोर्स किया था, इंक्लूडिंग पीटीआई, कि ये फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट होना चाहिए। इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए ये फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया है, और इसके अंदर ये मैंडेटरी रखा हुआ है, ये इक्वल रिप्रेजेंटेशन होगी तमाम जजेस की, तमाम प्रोविंसेस से और इस्लामाबाद से भी, ताकि हर सूबे का और इस्लामाबाद से रिप्रेजेंटेशन हो जाए। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट बात जो रखी हुई है कि एलिजिबिलिटी ऑफ जजेस है कि जो के बनेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का हिस्सा, उनका कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का हिस्सा, उनको 5 साल कम से कम हाई कोर्ट का जज होना पड़ेगा, और बाकी जो सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जजेस से दिया जाएगा उनकी इंटर स्टेट सीनियरिटी को भी मेंटेन किया जाएगा। इन सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए मैं समझता हूँ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो है, क्योंकि पहले भी यही बात ये थी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बना जाए, और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट करने का अब जितने भी आर्टिकल 199 के फैसले होंगे जो हाई कोर्ट्स करेंगे वो तमाम कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स देखेंगे। बाकी जो फैसले हैं, जो बाकी जो क्रिमिनल केसेस हैं या सिविल केसेस हैं, वो तमाम क्या कहते हैं बाकी सुप्रीम कोर्ट देखेगा। सबसे इम्पोर्टेंट जो बात की गई है कि अब जो फैमिली मैटर्स होते हैं, और जैसे तलाक का हुआ, मेंटेनेंस का हुआ, उसका जो रेंट केसेस होते हैं कि किराएदार और मालिक मकान का जो झगड़ा होता है,
وہ انہوں نے ہم نے اس کے اندر ڈال دیا گیا ہے امینڈمنٹ کے اندر کہ یہ ہائی کورٹ سے تک رہیں گے اور سپریم کورٹ میں نہیں آئیں گے. اس کے علاوہ ایک ایکسیپشن دی گئی ہے جو گارڈین شپ کے کیسز ہوتے ہیں بچوں کی کہتے ہیں جو گارڈین شپ کیسز ہوتے ہیں وہ کیونکہ اس میں انٹرنیشنل لا بھی انوالو ہو جاتا ہے وہ سپریم کورٹ تک جا سکتا ہے. تو یہ چیزیں کی گئی ہیں تاکہ عوام کی بھلائی کے لیے اور انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کو بھی مینٹین رکھنے کے لیے کی گئی ہے. اچھا فاروق نائک صاحب ایک چیز اور بتائیے گا, کل حکومت کو سینٹ پہ 2 ووٹ کم پڑ رہے تھے جس میں سے پھر ایک JUI کے احمد خان صاحب اور دوسرے فیصل ابڑو صاحب جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے, اور ووٹ لینے کے بعد ابڑو صاحب نے استعفیٰ بھی دے دیا. تو پہلے تو بتائیں ان کو راضی کیسے کیا, دوسرے استعفیٰ کیوں دیا انہوں نے پھر؟ دیکھیے جہاں تک ابڑو صاحب کا تعلق ہے انہوں نے فلور آف دا ہاؤس میں یہ کہا کہ میں یہ جو ووٹ دے رہا ہوں کہ فیلڈ مارشل عاصم صاحب کی وجہ سے دے رہا ہوں کہ انہوں نے جنگ جیتی ہے اور کہ انہوں نے بہت اچھا فوج نے کردار بہت اچھا دیا ہے انڈیا کے خلاف, اور اس لیے میں 27ویں ترمیم کو ان کی وجہ سے ووٹ دے رہا ہوں, کسی دباؤ کی وجہ سے انہوں نے ووٹ نہیں دیا. یہ بات انہوں نے بڑی کلیئرلی فلور آف دا ہاؤس پہ کی. باقی رہ گیا انہوں نے استعفیٰ دیا, جو استعفیٰ ہے اس کو ابھی ایکسیپٹ تو نہیں کیا گیا, اس کو ایکسیپٹ کرنے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. چیئرمین سینٹ صاحب جب ان کی استعفیٰ یا رائٹنگ میں لیں گے یا فلور آف دا ہاؤس کو مانیں گے, یہ چیئرمین صاحب یہ ثوابدید ہے آف دا سینٹ کہ اس استعفے کے ساتھ جو فلور آف دا ہاؤس دیا ہے اس کو کیسے ٹریٹ کریں. اچھا اور ایک چیز بتائیے گا, قمر زمان کائرہ صاحب کا لیاوائی نیوز کے پروگرام میں اپنی رائے دے رہے تھے, سوال تھا ان سے, تو انہوں نے کہا جی جو شخصی قانون سازی ہوتی ہے صدر کے حوالے سے سوال پوچھا جا رہا تھا جو انہیں تاحیات استثنا ملا ہے صدر مملکت کو, تو انہوں نے کہا جی میں اس کے حق میں نہیں ہوں. آپ اپنے ساتھی کی اس رائے سے اتفاق کرتے ہیں؟ دیکھیے جہاں تک تاحیات کے کہتے استثنا کا تعلق ہے, امیونٹی کا تعلق ہے, یونائٹڈ اسٹیٹس کے پریزیڈنٹ کو بھی ہے, اور اس کے علاوہ بات یہ ہے کہ جو صدر ہوتا ہے وہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہوتا ہے, ریاست کا صدر ہوتا ہے, وہ حکومت کا حصہ نہیں ہوتا, وہ کوئی ایسا کام نہیں کرتا جس کے پاس پاورز بھی نہیں ہوتی, ایگزیکٹو پاورز بھی نہیں ہے. ایگزیکٹو پاورز جو تمام پرائم منسٹر کی ہوتی ہے, اس عہدے کو عزت دینے کے لیے یہ لائف لانگ امیونٹی استثنا دیا گیا. مگر اگر اس کے اندر ایک قدغن لگائی گئی ہے, وہ یہ ہے کہ اگر صدر پاکستان ان کی جب ٹرم پورا ہو جاتا ہے, ریٹائر ہو جاتے ہیں ایز اے پریزیڈنٹ آف پاکستان, اگر وہ الیکشن لڑتے ہیں اور ہولڈر آف پبلک آفس بنتے ہیں تو اس دورانیے کے اندر ان کا یہ استثنا جو ہے سسپینڈ ہو جائے گا. ان کے جو بھی ایکٹس ہوں گے وہ اس استثنا سے بری ذمہ ہوں گے. اور جو پرائم منسٹر نے جی اپنا یہ حق کہتے ہیں جی میں عوام کی عدالت میں جواب دے ہوں, تو ان کو بھی انہوں نے ان کو استثنا کی تھی لیکن انہوں نے کہا جی میں استثنا نہیں لینا چاہتا. آپ سمجھتے ہیں انہوں نے صحیح فیصلہ کیا ہے؟ دیکھیے جہاں تک پرائم منسٹر کا استثنا کا تعلق ہے بل کے اندر نہیں تھا, اور یہ جو ان کے جو PMLN کے 2 رکن ہیں انہوں نے یہ امینڈمنٹ پرپوز کی تھی ہماری کمیٹی کو, جس کو میں چیئر کر رہا تھا, اسٹینڈنگ کمیٹی آف لا اینڈ جسٹس, اور کو چیئر تھے چودھری زید صاحب ناشر اسلامی کے. پھر انہوں نے خود ہی اس کو وڈرا کر لیا. مگر میں سمجھتا ہوں کہ جو ایگزیکٹو اتھارٹی استعمال کرتا ہے اس کو استثنا نہیں ہونا چاہیے, اور میں سمجھتا ہوں یہ پرائم منسٹر شہباز شریف نے صحیح فیصلہ کیا ہے جو کہ قانون, آئین اور عوام کی کیا کہتے ہیں خواہشوں کے مطابق ہے. فاروق صاحب میں آپ کو اور بتاتا چلوں کہ سپریم کورٹ کے پاس پہلے پاور تھی سو موٹو پاور جو ہم کہتے تھے, اور سپریم کورٹ اپنی مرضی سے کسی بھی کیس کو اٹھا کے سننا شروع کر دیتی تھی. آپ کو پتا ہوگا بے اندازہ کیسز سنے گئے جس کے اندر سپریم کورٹ نے فیصلے دیے بغیر کہ کوئی درخواست نہیں تھی, کچھ نہیں تھا. اب ہم نے یہ امینڈمنٹ کی ہے کہ یہ سو موٹو پاور جو ہے کانسٹیٹیوشن کورٹ جب بھی ایکسرسائز کرے گا, اگر کوئی شخص پاکستانی شہری درخواست دے گا کہ وائلیشن آف فنڈامنٹل رائٹس ہو رہی ہے, تب جا کے یہ سو موٹو پاور ایکسرسائز کیے جائیں گی, ورنہ یہ پاور ایکسرسائز کرنے کی پاور ختم کر دی گئی ہے. میں سمجھتا ہوں یہ جوڈیشل ریسٹرینٹ ہے اور بہت اچھا ہے. دوسرا, جو انٹرم آرڈرز ہوتے تھے ٹیکس کیسز کے اندر, لوگ اسٹے لے لیتے تھے وکیل, اور جو سائل ہوتا تھا وہ کیس چلتے نہیں تھے, ریونیو جو گورنمنٹ کا جو ریونیو ہے وہ بلاک ہو جاتا تھا,
اس کے اندر بھی ہم نے یہ ترمیم کیا ہے ان کے اندر کہ یہ 6 مہینے سے زیادہ جو 6 مہینے سے زیادہ ہم نے آگے دیا ہے، اس کے بعد اگر وہ کیس کا فیصلہ نہیں ہوگا تو یہ آٹومیٹیکلی اسٹے آرڈر ختم ہو جائے گا تاکہ حکومت کا ریونیو پر افیکٹ نہ ہو۔ اچھا، اور فاروق صاحب کل جب ہم سینٹ کا اجلاس دیکھ رہے تھے، تمام تر کارروائی پروسیجر دیکھ رہے تھے، ایک چیز سمجھ نہیں آئی کہ 27ویں آئینی ترمیم کے حق میں 64 ووٹ آئے، لیکن اس کی مخالفت میں ایک بھی ووٹ نہیں آیا۔ تو پی ٹی آئی مخالفت بھی تو کر سکتی تھی، مخالفت میں بھی تو ووٹ دے سکتی تھی۔ سینیٹر فیصل باوڑا اس کے بعد پھر سینٹ اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، انہوں نے یہ کہا کہ پی ٹی آئی آن بورڈ ہی تھی، بس دکھاوے کے لیے یہ سب کچھ ڈرامے بازی کی جا رہی تھی۔ تو کیا پی ٹی آئی واقعی آن بورڈ تھی اور یہ سب کچھ دکھاوے کے لیے کیا جا رہا تھا، بائیکاٹ اور شور شرابہ احتجاج؟ یہ اس کے پر میں کوئی کمنٹ نہیں کر سکتا، واڈا صاحب کو علم ہوگا، مجھے اس کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے۔ مگر جب اجلاس شروع ہوا پی ٹی آئی نے پروٹیسٹ کی، بہت زیادہ زور سے پروٹیسٹ کی، مگر جب کلاز بائی کلاز ریڈنگ سٹارٹ ہو گئی کانسٹیٹیوشنل بل کی، انہوں نے واک آؤٹ کر دیا۔ میں سمجھتا ہوں ان کو چاہیے تھا کہ یہ میری سوچ ہے کہ ان کو چاہیے تھا کہ ہال میں رہتے اور کیا کہتے ہیں ووٹ خلاف دیتے تاکہ یہ پتہ چلتا کہ اس کی مخالفت بھی کی گئی ہے۔ اب ریکارڈ پر یہ آ گیا ہے کہ دس بل ہیز بین پاسڈ وداؤٹ اینی اپوزیشن فرام دا پی ٹی آئی اور دا اپوزیشن ممبرز آف دا سینٹ۔ فاروق صاحب ایک چیز بتائیے گا، آپ کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے مخالفت میں ووٹ بھی دے سکتے تھے، لیکن ان کا گلہ یہ ہے کہ جی ہمارے ساتھ شیئر تو کرتے، جس دن ترمیم پاس ہونی ہے اس دن وہ ساری دستاویز دیکھ رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے وہ بھی کوئی تجویز لے کر آتے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ ہونا چاہیے تھا، ایک ڈیو ٹائم بھی دینا چاہیے تھا پھر اپوزیشن کو؟ دیکھیں، جب حکومت بل لے کر آئی، حکومت نے جب یہ بل پیش کیا سینٹ کے اندر، تو اس کے بعد یہ اسٹینڈنگ کمیٹی آف لا اینڈ جسٹس کی پاس چلا گیا۔ جب اسٹینڈنگ کمیٹی آف لا اینڈ جسٹس چلا گیا، ہم نے 2 دن اس پر ڈیلیبریشن کی ہے اور ایک کلاس کو ہم نے دیکھا ہے اور امینڈمنٹ پرپوز کیے کمیٹی کے اندر۔ ان کو چاہیے تھا کمیٹی کی میٹنگز میں آتے، جیسے جے یو ایکٹ کی شروع میں تو آئے، تھوڑی دیر بیٹھے، مگر پھر وہ اپنی لیڈرشپ کے احکامات کے عمل کرتے ہوئے واک آؤٹ کر گئے۔ اگر وہ کمیٹی کی میٹنگ میں بیٹھے کہ جو 2 دن صبح سے لے کے شام تک چلتی رہی ہیں کلاس بائی کلاس، اس کے اندر اپنی امینڈمنٹس دیتے تاکہ ریکارڈ پر آتا کہ انہوں نے کوئی امینڈمنٹس پرپوز کی ہے۔ اگر ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کو بل کی کاپی نہیں ملی، نہ بھی ملی ہو، تو کسی کو بھی نہیں ملی تھی۔ حکومت اپنے بل ایسے ہی لاتی ہے، لے کر آئی۔ آپ ارکان کو تو ملی ہوگی نا کمیٹی میں نہ جاتا، جب آپ لوگ سی سی کا اجلاس کر رہے تھے، جی تو اس وقت آپ لوگوں کے پاس تھا مسودہ؟ جی ہمارے پاس جو تو بل جو تھا ہمیں شیئر کیا گیا تھا، وہ جو بل تھا جس پر ہم نے آبجیکشنز کی تھی، بے اندازہ کے کہتے ہیں آبجیکشن تھی، اور پھر بل انہوں نے امینڈ کیا۔ دیکھیں وہ جو بل حتمی بل نہیں تھا، ایک ڈرافٹ پرپوز ڈرافٹ تھا۔ اب جو فائنل ڈرافٹ آیا، ان کو پی ٹی آئی کو بھی چاہیے تھا کہ وہ کمیٹی کی میٹنگ میں آ کے اس کو اپوز کرتے، ان کو جو بھی ان کے اختلافات تھے۔ اچھا، اور فاروق صاحب پیپلز پارٹی ایم کیو ایم کی تجاویز کیوں قبول نہیں کرتی؟ آپ تو مطلب پیپلز پارٹی جمہوریت کی بات کرتی ہے، جمہوریت کی علم بردار ہے، تو پھر بات اگر جمہوریت کی کرتے ہیں تو پھر آئینی تحفظ کے لیے مطلب ایم کیو ایم کی تجاویز کو کیوں نہیں مانا جاتا، ان کو کیوں نہیں شامل کیا گیا؟ دیکھیے، جہاں تک 140A کا تعلق ہے لوکل گورنمنٹ کا، جو ایم کیو ایم تجویز لے کر آئی، اس پر بڑا اگر یہ آئینی سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ 140A جو ہے جو لوکل گورنمنٹ ہے، پروونشل سبجیکٹ ہے۔ سب سے بڑا جو کوشچن آئینی آتا ہے سامنے، کیا فیڈرل گورنمنٹ یا فیڈریشن جو ہے لا بنا سکتی ہے پروونسز کے لیے؟ سب سے بڑا آئینی نقطہ یہ چیز کمیٹی کے اندر اٹھی، کمیٹی کے اندر یہ بحث ہوئی، ان کے بل کے جو چیزیں تھیں، ان کمیٹی کے ممبران کو اس سے اختلافات نہیں تھے، مگر بات یہ تھی کہ آئینی تقاضوں کو بھی پورا کرنا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، اگر یہ آپ نے 140 لوکل گورنمنٹ کا لا چینج کرنا چاہتے ہیں فیڈریشن کے تھرو، تو تمام جتنے بھی 4 صوبے ہیں اور اسلام آباد ہے، اس کی بھی تجاویز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم یہ کیا جائے۔ تو یہ بات پہ ڈسکشن ہوئی اور اس کے بعد ایم کیو نے بھی ایگری کیا کہ اس کو یہ جو 140A کا آرٹیکل جو ہے آئین کا، اس میں تمام صوبوں کے ساتھ یا کونسل آف کامن انٹرسٹ میں بیٹھ کے ڈسکس کیا جائے اور پھر تبدیلی دیا جائے۔
ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ. سینیٹر فاروق ایچ نائک ہمارے ساتھ تھے، اسی صورتحال پر بات کر رہے تھے. ویلکم بیک. اور بھارت کی جانب سے مذموم عزائم کا سلسلہ جاری ہے. سیکیورٹی فورسز نے بھارت کے حمایت یافتہ فتنۃ الہندوستان کے خواریوں کی دہشت گردی کی بڑی کوشش کو ناکام بنا دیا ہے اور خواریجی ایک اور سانحہ اے پی ایس کرنا چاہتے تھے. جنوبی وزیرستان کے علاقے وانا میں کیڈٹ کالج پر خواریجیوں کا بزدلانہ حملہ کیا گیا جو کہ ناکام بنایا گیا. فورسز کی فوری کارروائی میں 2 خوارج جہنم واصل ہوئے. حملہ آوروں نے ناکامی پر بارود سے بھری گاڑی کیڈٹ کالج کے مرکزی دروازے سے ٹکرا دی، جس کے نتیجے میں مین گیٹ اور ملحقہ انفراسٹرکچر کو شدید نقصان پہنچا. اور فورسز نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے اس اٹیک کو بالکل انٹرسیپٹ کیا اور اس کوشش کو ناکام بنایا. آئی ایس پی آر کا یہ کہنا ہے کہ فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کا عزم استحکام ویژن کے تحت دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک آپریشن جاری رہے گا. اور اسی وجہ سے پھر ہم بات بھی کر لیتے ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاعی تحقیقات میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب. تھینک یو سو مچ زاہد صاحب جوائن کرنے کے لیے. زاہد صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں بر وقت ایکشن لیا گیا، لیکن جس طریقے کا یہ حملہ تھا اور جو خبریں آ رہی ہیں کہ اے پی ایس کی طرح کا سانحہ کرنا چاہتے تھے، تو ہم نے تو بھرپور جواب دیا اور ہماری طرح سے الرٹ بھی ہیں، چوکنا بھی ہیں. دشمنوں کو کیا پیغام دیا گیا، آپ کیا کہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو فار دا انوائٹ. ایک ان بیکمنگ بیہیویئر ہے جی ایک نان اسٹیٹ ایکٹرز کا جو کسی کی پراکسی کی وار لڑ رہے ہیں. اس حملے کا 2-3 مقاصد ہے جی. ایک تو وہ پاکستان کو بڑا کلیئر میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ پاکستان ول ہیو ٹو فائٹ اس. ہمارے ساتھ جب تک آپ جنگ نہیں کریں گے تب تک یہ آپ اپنا امن جو ہے نا وہ اچیو نہیں کر سکتے. یہ کمپیل کر رہے ہیں اور میسج یہ کر رہے ہیں کہ وی آر ریڈی ٹو فائٹ یو، کہ ہم لڑائی کے لیے تیار ہیں اور ہم کسی انسانیت کے کسی درجے سے بھی نیچے گر سکتے ہیں جو انہوں نے یہ حرکت کی ہے. دوسری چیز یہ کہ وہ اپنا جو پراکسی اسپانسر ہے اس کو بتا رہے ہیں کہ وی ہیو نو سمپتھی فار دا پاکستانیز. نہ ہم سے امن کرنا چاہ رہے ہیں، نہ ہم ان سے لڑائی ختم کرنا چاہ رہے ہیں. آپ ہمیں جتنا یوز کرنا چاہتے ہیں کریں، بس ہمارے جو اکنامکس ہے، جو ٹیررزم سے ریلیٹڈ اکنامکس ہے، اس کو آپ بھرپور طریقے سے اس کا جاری رکھیں جی. اور تیسری چیز یہ ہے کہ ابھی ہم نے اندازہ ہو رہا ہے کہ افغانستان کے جو طالبان ہیں یا وہاں پہ جو کلچر ڈیولپ ہو چکا ہے اس وار ریلیٹڈ اکانومی کے ساتھ ان کی جو ایسوسیشن ہے، اس میں وہ ان کا سب سے بڑا دشمن میرے خیال میں امن ہے. اگر امن ہوگا تو ان کی یہ فرنچائزز، یہ ٹیررزم ریلیٹڈ فرنچائزز ختم ہو جائیں گے، یہ ان کے بزنسز ختم ہو جائیں گے. تو اس کو میں ایک اب نارمل ایکٹ کہوں گا جو اس کو انہوں نے اڈاپٹ کیا ہوا ہے اور پاکستان کو میسج کنوے کیا ہے. دوسرا، پاکستان کو ڈیمورلائز کرنا چاہتے ہیں جی. پاکستان کی عوام اور خاص طور پہ جو فاٹا ایریاز ہیں، ایکس فاٹا ایریاز، جو خیبر کے ہمارے یہ ڈسٹرکٹس ہیں، جو نئے ڈسٹرکٹس بنے تھے جہاں پہ یہ سارے آپریشنز ہو رہے ہیں وزیرستان وغیرہ میں، وہاں کے لوگوں کا جو اسٹیٹ کے اندر فیتھ ہے اس کو انڈرمائن کرنا چاہتے ہیں. کورژن اور انٹیمیڈیشن سے وہ ان کو ڈیمورلائز کر کے پاکستان کی جو آرمڈ فورسز ہیں ان کو جو سپورٹ حاصل ہونی چاہیے عوام سے اس کو انڈرمائن کرنا چاہ رہے ہیں. پھر پاکستان کی فیوچر جنریشن کے اندر ایک خوف و ہراس پھیلانا چاہتے ہیں. تو یہ وہ ہینیس عزائم ہے جس کو وہ پرسو کر رہے ہیں. بٹ آن دا کنٹریری، آن دا ادر سائڈ، پاکستان نے ڈیسائیڈ کر لی ہے. ورنہ دیکھیں نا، جب بھی ہماری ان سے بات چیت ہوتی تھی، ابھی انقرہ میں بھی، دوحہ میں بھی، پاکستان اپنے سٹانس پہ قائم رہا. پاسٹ میں پاکستان کچھ چیزوں پہ کمپرومائز کرتا رہا. اب ہمیں اس پہ کوئی شک نہیں رہا کہ تحریک طالبان افغانستان ہو، اس کے جو اندر سے گروپ مرضی ہو، چاہے وہ کندھاری گروپ ہو یا حقانیز گروپ ہو یا ایون ادر آرگنائزیشن ISIS KP، وہ تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ جڑ کے رہنا چاہتی ہے. ان کے خوف سے کہ وہ دوسرے گروپ کے ساتھ نہ مل جائے. ایک انٹرا وار بھی چل رہی ہے، گروپس کی کشمکش بھی چل رہی ہے ٹو گین کنٹرول. اس کے نتیجے میں بھی یہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور آف کورس پاکستان نے اپنی جو ڈٹرمینیشن ہے وہ ظاہر کر دی ہے. پاکستان ول ٹیک دیم آؤٹ، اس میں کوئی شک نہیں. انشاءاللہ. لیکن زاہد صاحب، کوئی مذہب آپ کو نہیں یہ سکھاتا کہ آپ نے معصوم بچوں کو شہید کرنا ہے. کوئی کلچر، کوئی تعلیم آپ کو یہ نہیں سکھاتا کہ آپ نے نہتے شہریوں کو نشانہ بنانا ہے. وانا کیڈٹ کالج پر یہ جو خودکش حملے، ناکام خودکش حملہ تھا، اس کی کڑیاں افغانستان سے ملتی ہیں جا کے. اور یہ وہی افغان طالبان رجیم ہے جو انہی دہشت گردوں کے خلاف کارروائی سے انکار کرتی رہی. تمام جتنے بھی ادوار ہوئے مذاکرات کے، اس میں انکار کرتی رہی. تو
اس کا تو مطلب پھر یہی اخذ کیا جا سکتا ہے کہ افغان طالبان رجیم کو انسٹیبلٹی سوٹ کرتی ہے اور دے فیڈ آن خطے کی انسٹیبلٹی ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے. یہ تو پھر مرسنریز ہیں اور پھر وہی بات ہے کہ ہائرڈ گنز ہیں. دیکھیے افغانستان طالبان جو ہے وہ اپنا افغانستان کے ایجنڈے پہ تو کام نہیں کر رہے تھے. وہ افغانستان کی ترقی کے لیے، افغانستان کی اسٹیبلٹی کے لیے، افغانستان کی عوام بے معنی ہے ان کے لیے. پھر آپ نے مذہب کی پہلے بات کی ہے. مذہب کچھ صرف شریعت کے طور پر یوز کیا گیا ہے اور یہ ہوتا رہا ہے، پاسٹ میں بھی ہوتا رہا، اور اب موجودہ دور میں تو ایکسٹریمسٹ جو ہے وہ مذہب کو یوز کرتے ہیں اور اپنے پولیٹیکل آبجیکٹیوز کو حاصل کرتے ہیں. ہندوتوا کو دیکھ لیجئے، وہ مذہب کی ایکسپلائٹیشن ہے اور پولیٹیکل آبجیکٹیوز اچیو کرتے ہیں. صہیونیت کو دیکھ لیجئے، یہاں پہ انہوں نے اسلام کا چہرہ مسخ کیا ہے جی. اسلام کو یوز کیا فار دا ریڈیکلائزیشن اینڈ ریکروٹمنٹ، اور اس کو ایک پاپولر نعرہ بنا کر عوام کو بے وقوف بنایا گیا. ہم نے سوات میں بھی اس کی اپلیکیشن دیکھی، افغانستان پورے میں دیکھ. اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو وتھ ریلیجن. یہ اسلام کو بھی بدنام کر رہے ہیں. اٹ از آل ایسوسیٹڈ ود دی ٹیررسٹ اکانومی، یہ جو ٹیررزم کی اکانومی ہے اور اپنے پاور میں رہنے کی. یہ وہ لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ہم اگر یہ طریقہ کار یا دس وے آف لائف سے دور ہو جائیں گے، انسانیت کی طرف جائیں گے، امن کی طرف جائیں گے. دیٹس وائی میں کہتا ہوں کہ افغانستان میں ایک جو تحریک طالبان ہے، اب ان کا یہی ایک اسلوب اور اصول نظر آ رہا ہے کہ ان کا بگیسٹ اینیمی از دا پیس. تو یہ اسلام کو یوز کر رہے ہیں. اٹ از نتھنگ ٹو ڈو ود دا ریلیجن. یہ ٹیررزم ایکٹس ہیں اور اسی پیرائے میں اس کو لے کر اس کو ٹریٹ کرنا چاہیے. بالکل. تھینک یو سو مچ زاہد محمود صاحب ہمارے ساتھ تھے. اور اس میں بھارت اور ہندوستان اور افغانستان کا جو گٹھ جوڑ ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں. وہ ہر نئے دن کے ساتھ روز ہمیں ایک نئی ہمارے سامنے انکشاف لے کر آتا ہے، جو کہ ہم نے اس میں بھی دیکھا. ہم آپ کو ذرا بریک سے آ کے بتاتے ہیں کہ انڈیا نے رات گئے کیا ذرا وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں. جائیں گے تھوڑی سی بریک پہ، حاضر ہوں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک جناب. اور سندھ کے مختلف شہروں میں ڈینگی کے مریضوں کی تعداد میں ہولناک اضافہ دیکھا جا رہا ہے، ہوش ربا اضافہ دیکھا جا رہا ہے. اب تک صوبے میں آپ یہ دیکھیں کہ 26 افراد ڈینگی کا شکار ہو کر موت کے منہ میں جا چکے ہیں. اس تشویشناک صورتحال کے پیش نظر سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے جس میں سندھ کی تمام نجی تشخیصی لیبارٹریز کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ 31 دسمبر 2025 تک ڈینگی اور ملیریا سے متعلق ٹیسٹ کی فیسوں میں کمی کریں. اور نوٹیفیکیشن میں نجی لیبارٹریز کو پابند کیا گیا کہ ملیریا آئی سی ٹی کی فیس 3050 روپے سے کم کر کے 600 روپے کی جائے. ویسے اچھا اسٹیپ ہے، لیکن ہو کیا رہا ہے؟ یہ جو نجی تشخیصی لیبارٹریز ہیں یہ اب بھی مریضوں سے من مانی فیس وصول کر رہے ہیں. تو جان لیتے ہیں انور خان سے کہ یہ کس حد تک درست ہے. بتائیے گا، ظاہر ہے جو صورتحال ہے حکومت نے ایک اچھا اسٹیپ لیا، لیکن جو نجی لیبارٹریز ہیں یہ تو اب بھی زیادہ چارج کر رہے ہیں. ایسے ہی ہے؟ جی دیکھیں بالکل ایسا ہی ہے. جو صورتحال یہ کہ ڈینگی کے حوالے سے جو محکمہ صحت 26 اموات کا جو ذکر کرتی ہے اس کی تصدیق کرتی ہے، تاہم مختلف ذرائع محکمہ صحت سے متعلق نجی و سرکاری اسپتالوں کے وہ اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ یہ تعداد کم و بیش 60 سے تجاوز کر چکی ہے. اور رواں سال صوبہ سندھ کے اندر 60 سے زائد افراد جو ہے وہ ڈینگی کے باعث اب تک جاں بحق ہو چکے ہیں اور سرکاری سطح پر صرف 26 کی تصدیق کی جا رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ 21 اکتوبر کو سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا جس کے اندر دسمبر کے اختتام تک ریویو کیا گیا تھا کہ تمام کے تمام جو ٹیسٹ ہوتے ہیں، بالخصوص اگر ہم بات کریں گے ملیریا آئی سی ٹی، اس کی فیس تھی 30,050 روپے، جس کو کم کر کے جو ہے وہ 600 روپے کیا گیا تھا. اس کے علاوہ ڈینگی NS1 اس کی جو ٹیسٹ تھی وہ 4 سے 4,500 روپے سے کم کر کے تقریباً 1,100 روپے کیا گیا تھا. تاہم عملاً صورتحال یہ کہ اس وقت شہر کے کسی بھی سرکاری اسپتال کے اندر ملیریا کا ٹیسٹ ہو یا ڈینگی کا ٹیسٹ ہو کم و بیش گزشتہ 2 سے 3 سال سے ارتفاع کا شکار ہیں، یعنی عملاً بند کیے جا چکے ہیں. اور مکمل طور پہ صوبہ سندھ کے لاکھوں مریضوں کا جو اس وقت انحصار ہے وہ سندھ کی نجی لیبارٹریز کے اوپر ہے. اور اس وقت اگر بات کی جائے گی ڈینگی کے حوالے سے تو ڈینگی کا واحد علاج پھر یہ ہوتا ہے پلیٹیلیٹس. سنگل پلیٹیلیٹس لینے کے لیے جب آپ مارکیٹ میں جائیں گے تو سنگل پلیٹیلیٹس کی قیمت 8 سے 10,000 روپے ہے. اور ایکیوٹ کنڈیشن کے اندر جبکہ مریض کی حالت انتہائی تشویشناک ہو تو اس کو ضرورت پڑتی ہے میگا پلیٹیلیٹس کی. اور میگا پلیٹیلیٹس اس وقت مارکیٹ کے اندر 30 سے 40,000 روپے کا دستیاب ہے. اور اس وقت بعض سرکاری اسپتالوں کے اندر تو پلیٹیلیٹس فراہم کر دیے جاتے ہیں. تاہم عملاً صورتحال یہ ہوتی ہے کہ
जो मरीज देर इलाज होते हैं उनको प्लेटलेट्स का इंतजाम खुद करना पड़ता है। सिंध हेल्थ केयर कमीशन की जानिब से मौसर इंतजाम किया गया था, अच्छा इंतजाम किया गया था। ठीक है। महकमा सेहत ने सूरत हाल का नोटिस लिया गया था। अमलन सूरत हाल इस वक्त ये है कि वो चार्जेस निजी लेबॉर्टरीज की जानिब से मनमाने चार्जेस वसूल करने का सिलसिला जारी है और मरीजों की तादाद वो डेंगू की हो या मलेरिया की खतरनाक हद तक इजाफा जारी है। ठीक है, बहुत शुक्रिया अनवर हमें सूरत हाल बताने। किसी पर बात कर लेते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं CEO सिंध हेल्थ केयर कमीशन जनाब डॉक्टर एहसन कबीर सिद्दीकी साहब। थैंक यू सो मच डॉक्टर एहसन ज्वाइन करने के लिए। ये बताइएगा, बहुत अच्छा स्टेप लिया गया, अहकामात दिए गए गवर्नमेंट की तरफ से, हेल्थ केयर कमीशन ने ज़ाहिर इस पर मेक श्योर किया, लेकिन अमल दरामद नहीं हो रहा। अच्छा, ऐसा है इसमें कि मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा इसमें कि गवर्नमेंट का इनिशिएटिव नहीं था, ये सिंध हेल्थ केयर कमीशन का इनिशिएटिव था। क्योंकि थोड़ा सा आपको इसमें बैकग्राउंड बताना पड़ेगा कि हेल्थ केयर जो है अब 70% प्राइवेट सेक्टर में जा चुकी है। ठीक है। पहले ज़माने में गवर्नमेंट सेक्टर में होती, अब 70% प्राइवेट सेक्टर में, जो लैब्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, प्राइवेट सेक्टर में वो केयर प्रोवाइड करते हैं। आज ये जो इदारा है सिंध हेल्थ केयर कमीशन, ये 7 साल पहले ऑपरेशन इसने शुरू किए थे 2018 में। 2018 से पहले कभी कोई प्रेसिडेंस नहीं है, कोई ऐसा वाक़या नहीं है कि कभी भी किसी टेस्ट के या किसी चीज़ के प्राइस कम कराए हों प्राइवेट सेक्टर में। जब ये कमीशन रेगुलेटरी बॉडी बनी मुख्तलिफ सूबा में और ख़ास तौर पर सिंध में मैं बात जिक्र करना चाहूँगा, तो इसके बनने की वजह से हमारे पास एक पावर आई कि हम प्राइवेट सेक्टर को क्योंकि रेगुलेट करेंगे, गवर्नमेंट सेक्टर तो ऑलरेडी एक तरह से सेमी रेगुलेटेड है, तो जब हम प्राइवेट सेक्टर को रेगुलेट करेंगे तो उनकी हम रजिस्ट्रेशन और लाइसेंसिंग करते हैं। ठीक है। तो हमारा उनके साथ एक ऐसा पार्टनरशिप क्रिएट हो गई है कि हम अगर उनसे कोई बात कहें तो वो माने। इसका पहला अमली मुजाहरा हुआ था कोविड के ज़माने में। ठीक है। हमने PCR के टेस्ट कम रेट जो थे वो कम कराए थे। उसके बाद 2022 में आपको याद होगा जब सैलाब आया था और उसके बाद डेंगू उस वक्त भी इसी तरह फैला था, तो उस वक्त भी हमने ये प्राइस कम कराए थे। अब इस दफ़ा भी हमने, अभी इसकी इत्तला अखबारों में आना शुरू नहीं हुई थी, हमने 21 अक्टूबर को जैसे ये फरमा रहे थे, हमने ये नोटिफिकेशन निकाला, लैब्स को बुलाया। मेन लैब्स पाकिस्तान कराची या सिंध के प्रोविंस में मौजूद हैं, अगर नाम आपको पता है सारे जो नेटवर्क्स हैं बड़े बड़े, मैं नाम ले भी देता हूँ क्योंकि उनके नाम हमने अखबार में भी देते हैं। आगा खान है, चुगताई है, टब्बा है, राहिल रिसर्च लेबॉर्ट्री, बड़े बड़े जो नेटवर्क्स हैं, इनसे हमने नेगोशिएट किया, हमने ये प्राइस इस्टेब्लिश कराए। प्राइस इस्टेब्लिश कराने के बाद पाकिस्तान में 90% कंप्लाइंस अगर आपको मिल रही होगी तो वो आपको कोई नहीं बताता। 1%, 2%, 3% जिसको नहीं शिकायत होती है वो आपको शिकायत करता है, तो उससे लगता है कि शायद सब लोग इस पर अमल नहीं कर रहे। मैं अभी यहाँ बैठा हूँ, आप अभी किसी को भेजें, जो बड़े बड़े नेटवर्क्स के मैंने नाम लिए हैं, इनमें आप भेजिए किसी को, उसका टेस्ट उसी प्राइस पे होगा। 1-2 कंप्लेंट्स हमारे पास आई, हमने उन कंप्लेंट्स को रेक्टिफाई किया, उसको क्लैरिफाई किया। जहाँ तक इत्तला नहीं पहुँची थी कि इसके प्राइस कम करने हैं, तो उसके लिए हमारे डिपार्टमेंट ने कल एक नया नोटिस निकाला है जिसमें लैब्स को हमने थोड़ा सा सख्ती के साथ कहा है कि इसकी शिकायत नहीं आनी चाहिए। अच्छा, इसमें एक बात ध्यान में रखिएगा, 2 चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। लैब ने कहा कि डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन होना चाहिए। हमने कहा ठीक है, डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन पहली दफ़ा होगी, लेकिन बाद में डॉक्टर कहता है फ़ोन पे कि रोज़ाना टेस्ट कराते रहो, क्योंकि इसके अंदर मसला यही होता है कि टेस्ट बार बार कराना होता है। अच्छा। एक टेस्ट होता है इसमें CBC। बिल्कुल। अच्छा, CBC जो है वो तकरीबन हर मर्ज़ में कराया जाता है, हर मर्ज़ में। तो उन्होंने कहा हम डेंगू के लिए कम कर रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि CBC के रेट हम कम कर रहे हैं। अच्छा। तो लोगों ने क्या किया कि अब वो CBC किसी और वजह से करा रहे थे, उन्होंने कहा जी आप किससे करा रहे हैं, हम फला, उन्होंने कहा इस पर रेट कम नहीं होंगे। तो ये भी शिकायत आई, तो इसको भी क्लैरिफाई कर दीजिए कि लोगों को अगर डेंगू का शक है, डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया है, वो जाता है, टेस्ट कराता है, उसके पैसे इंशाल्लाह ताला उससे रिड्यूस रेट लिए जाएंगे। और अगर उस टेस्ट की बुनियाद पर अपना वो फॉलोअप टेस्ट कराता है, यानी फॉलोअप से मतलब हर 2 दिन बाद उसको CBC कराना है प्लेटलेट काउंट देखने के लिए, तो वो भी पैसे कम लिए जाएंगे। CBC के पैसे भी कम लिए जाएंगे? बिल्कुल पैसे कम लिए जाएंगे उस बीमारी की रिलेशनशिप के हवाले से, क्योंकि उसी को फॉलो कर रहा है वो। दूसरी वजह इसमें आप अगर चाहें आपके प्रोग्राम में इसकी गुंजाइश हो कि इसके प्लेटलेट कम जो होते हैं, लोगों को इसके बारे में कॉन्सेप्ट नहीं है, तो अगर आप चाहें तो उस पर भी मैं 2 लफ्ज़ बोल दूं आपके लिए, ताकि आपके नाजरीन जो देख रहे हैं उनको फ़ायदा हो जाएगा इसमें। पहली चीज़, एक चीज़ मैं यहाँ से ज़रा प्लीज़ क्लियर कर लूँ आपसे कि अगर फॉर इंस्टेंस मैं जाता हूँ टेस्ट करवाने के लिए, मुझे नहीं पता कि डेंगू है, मलेरिया या वट एवर, सस्पेक्ट है एग्जैक्टली, और मैं CBC करवाता हूँ, ठीक है? CBC होगा, पहले होगा NS1 एंटीजन टेस्ट। अच्छा, पहले NS1 होगा, पहले तभी होगा, तभी पता लगेगा आपको है या डेंगू नहीं है। ऑलराइट, ठीक है, हो गया। और अगर नहीं आता डेंगू तो फिर मुझे चार्ज क्या होगा? NS1 के चार्जेस तो आपको कमी वाले लिए जाएंगे, कम वाले लिए जाएंगे, कम वाले लिए जाएंगे। अच्छा, क्योंकि वो डेंगू का टेस्ट है। ठीक है, ठीक है, सही, प्लीज़ कंटिन्यू। जी, मैं ये कहना चाह रहा था कि इसमें हमारे कई जगह पर हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स को भी और पेशेंट को भी आगाही देने की ज़रूरत है कि डेंगू एक वबाई सूरत इख्तियार जब कर जाता है तो लोगों में पैनिक फैल जाती है। मैं आपको थोड़ा बयान कर दूँ इसमें कि इसका जो मोर्टालिटी रेट है वो लेस देन 1% है।
اور وہ بھی کمپلیکیٹڈ کیسز میں. تو اگر 100 لوگ بیمار ہوتے ہیں تو 100 لوگوں میں سے تقریباً 98.5-99% لوگ الحمدللہ سیلف لمیٹنگ ٹھیک ہو جاتے ہیں, کیونکہ یہ وائرل ڈیزیز کا کوئی علاج نہیں ہے. اچھا ڈاکٹر کوی صاحب, ہم چاہیں گے آپ کے ساتھ کنٹینیو کریں, لیکن ابھی یہاں پر بریک لینا ہے, تو بریک بعد واپس آتے ہیں تو کچھ سوال ہیں وہ بھی آپ سے پوچھیں گے. السلام علیکم, باخبر سویرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. اور ناظرین, ہم ایک بڑے امپورٹنٹ ٹاپک پر بات کر رہے تھے بریک پہ جانے سے پہلے. سندھ میں ملیریا اور ڈینگی کے بڑھتے کیسز, بڑھتے ہوش ربا سٹیٹس میں اضافہ ہو رہا ہے, اور اس کے باعث ہم نے دیکھا کہ انفارچونیٹلی ویری سیڈلی ہمارے جو تشخیص کا عمل ہے اس میں لیب ٹیسٹ بڑے امپورٹنٹ ہیں. اب عوام کا رجحان کچھ اس طرح کا ایک کلچر ڈیولپ ہو چکا ہے کہ سنس وہ جو لیب ٹیسٹس ہیں وہ عام شہریوں کی پہنچ میں نہیں تھے, تو ہم لوگ سیلف میڈیکیشن کرنا شروع کر دیتے تھے. ہم وہ ایک دوائی آتی ہے مخصوص, میں اس کا نام نہیں لے سکتا, لیکن ہم لوگ ہر 5 گھنٹے بعد خود ہی کھا لینی, اور پھر سیلف میڈیکیشن, سیلف پرسکرپشنز کے اوپر ہم چل رہے تھے. بٹ آپ کے لیے خوش آئند بات یہ ہے کہ آج سے لے کر 31 دسمبر تک آپ چاہے NS1 ڈینگی کا ٹیسٹ کروائیں, یا آپ ICT ملیریا کروائیں, یا آپ CBC کروائیں, کسی بھی لیبارٹری سے, چاہے وہ ہاسپٹل کے اندر موجود ہے, چاہے وہ ہاسپٹل سے باہر ہے, یا پھر وہ کوئی نیٹ ورک آف لیبارٹریز ہے, وہ آپ کو بتدریج بہت مناسب اور معمولی ریٹس پر ملے گی. اور یہ کہنا ہے ہمارے ساتھ جو موجود ہیں ڈاکٹر احسن کوی صاحب, CEO سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن ہے. سو ڈاکٹر احسن کوی, ریٹس ان سے جان لیتے ہیں, ذرا ہمیں تھوڑے سے ریٹس بھی بتا دیں تاکہ عوام کو بھی اس سے آگاہی ہو جائے. دیکھیے, اس میں ریٹس جو ہیں سگنیفیکنٹلی کہ ہم نے کرائے تھے, سگنیفیکنٹلی مطلب میں آپ کو تھوڑا سا آئیڈیا دے دیتا ہوں. اس میں ICT ملیریا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے جو کہ ملیریا کے لیے کیا جاتا ہے, جس کے ریٹ نارملی اپ ٹو 3050 روپے تھے, جو ریڈیوس ہو کے ہم نے 600 روپے کرا دیا. اوکے. جو ڈینگی NS1 اینٹیجن جو کہ ڈینگی کو ڈائگنوز کرتا ہے, وہ تقریباً 4500 کا ٹیسٹ تھا, جو اب صرف 1100 روپے میں ہوگا. اس کے علاوہ جو ڈینگی کا ایک IgM یعنی جو اس کی دیکھتے ہیں ہم کہ اینٹی باڈیز کتنی ہیں, وہ ٹیسٹ 4150 کا تھا, جو اب 1500 کا ہوگا انشاءاللہ. اور جو CBC ہم کراتے ہیں, جس پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے سیل کی یا خلیوں کی تعداد کتنی ہے, خاص طور پہ پلیٹلیٹس جس کا آپ نے ذکر سنا ہوگا, تو وہ ٹیسٹ نارملی 1250 کا ہوتا تھا, جو کم ہو کر اب 500 روپے کا ہوگا. اب اس سب چیزوں میں ضروری یہ ہے کہ اس میں کچھ لوگ گھبرا جاتے ہیں, کسی کو بھی بخار ہوا تو جی مجھے ڈینگی تو نہیں ہو گیا, تو اس لیے ظاہر بات ہے وہ لیب کی طرف جاتے ہیں. تو بہتر یہ کہ پہلے کسی ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں, ڈاکٹر سے پرسکرپشن لے لیں ایڈوائس ٹیسٹ کرنے کی, اور پھر لیب میں جائیں. تو اس سے یہ آسانی ہوگی, لیب کو بھی پتہ ہوگا کہ کوئی ریزنیبل آدمی کے تھرو یہ ٹیسٹ ہو رہا ہے, بجائے اس کے کہ لوگ پینک میں آ کے ٹیسٹ کرائیں. اس سے کیا ہوگا, یہ کیوں کرایا جاتا ہے؟ اس لیے کہ ڈینگی کی بیماری میں علاج کوئی نہیں, اس کا کوئی علاج نہیں ہے. اس میں صرف آپ نے اس کو مانیٹر کرنا ہے کہ کہیں جو سیلوں کی یا خلیوں کی تعداد کم تو نہیں ہو رہی ہے, خاص طور پہ پلیٹلیٹس کی. تو اس کے لیے اس کو یا تو ڈیلی یا آلٹرنیٹ ڈے پہ ٹیسٹ کرانا پڑتا ہے. تو ٹیسٹ کے ریٹ کم کرانے کی بیسک وجہ یہی ہے کہ کیونکہ ریپیٹڈلی ٹیسٹ ہوگا اس کا, تو وہ ریپیٹڈلی جتنی بار بھی ٹیسٹ کرائے گا وہ ریڈیوسڈ پرائس وہ ریڈیوس پرائس پہ ہوگا جب تک اس کو ڈینگی کے لیے ٹیسٹ کرا رہا ہے. آپ نے جو میک شور کیا ہے, دوسرے یہ کہ اگر شکایت کسی کو ہوتی ہے تو کوئی ایسا نمبر, کوئی ایسی ہیلپ لائن ہو جس پہ وہ بتا سکیں جی کہ آپ کے مقرر کردہ جو ریٹس ہیں اس کے تحت ہم سے نہیں لیے جا رہے ہیں. چلیں جی, میں آپ کو بتا دیتا ہوں, یہ میں آپ کے پاس ایک دکھا رہا ہوں جو ہم نے اخبار میں اس کا ایڈ دیا تھا, اس کے اندر وہ سارے نمبرز بھی لکھے ہوئے ہیں کہ اگر آپ کو شکایت ہو تو کیسے کرنا ہے. اور اس کو میں نے ابھی بول دیا ہے کہ یہ انشاءاللہ کل اور آج کے اخبار میں بھی آپ کو ملے گا. ریپیٹ کریں اس ایڈ کو لوگوں کے لیے, نالج کے لیے. اس میں ٹول فری نمبر بھی ہے کہ آپ کو کوئی شکایت کرنی ہو. دوسری بات اس میں کی یہ ہے کہ تھوڑا سا کوشش کیجئے کہ اگر آپ ڈاکٹر کی پرسکرپشن کے پاس ساتھ جائیں گے نا, تو تھوڑا سا ٹیسٹ کی ویلیڈیٹی ہوتی ہے, ورنہ ہر آدمی جا کے شروع ہو جاتا ہے کہ جی میرا ٹیسٹ کر دو. پینک نہیں پھیلانا مقصد ہے اس کا کہ جی سستا ہو رہا ہے میں بھی کرا لوں. Obviously. اس لیے بہتر ہے کہ ڈاکٹر ایسی چیز ہے کہ مطلب کوئی بھی شوق سے نہیں کھاتا, ایوری بڈی اوائڈز میڈیسن. ہمارے ہیلتھ بیٹ کے رپورٹر ہیں انور خان, ذرا ان سے جان لیتے ہیں کہ کیا ان ریٹس کو فالو کیا جا رہا ہے, جو ریٹس میں کمی آئی ہے اس پہ اطلاق کیا جا رہا ہے. انور بتائیے گا. جی دیکھیں, یہ جو ریٹس کی آپ بات کر رہے ہیں اس وقت, اگر آپ شہر کے معروف اسپتالوں کی بات کریں گے تو شہر کے معروف اسپتالوں کے اندر ICT ملیریا کی جو کاسٹ ہے وہ بدستور جو ہے وہ بدستور 3050 روپے ہے. ڈینگی NS1 کے اوپر آپ جائیں گے تو 4550 روپے ہے. CBC اکاؤنٹ پہ جائیں گے تو 1050 روپے ہے. اگر شہر کا بہت معروف اسپتال ہے, ظاہر بات ہے انہوں نے ذکر کیا,
तो इसी वक्त मैं भी तमाम की तमाम तफसीलात मैंने ली हैं, अगर चेक किया जा सकता है, अगर आप वहाँ जाके ये तीनों टेस्ट ये खुद करवाएंगे या ये किसी को भेजें, उसके बाद जो उनको रिसिप्ट मिलेगी वो इसी नौयत की होगी। और इस वक्त जो हम सिंगल मेगा यूनिट की बात करेंगे, प्लेटलेट जो कि डेंगू के लिए इंतहाई जरूरी होते हैं उस इलाज के लिए, और सिंगल यूनिट इस वक्त कमोबेश 8 से 12,000 रुपए, और अगर आप मेगा प्लेटलेट्स के ऊपर जाएंगे तो वो 30 से 40,000 रुपए का मार्केट के अंदर दस्तयाब है। बहुत अच्छी कोशिश है हेल्थ केयर कमीशन सिंध की, मुतादिद अच्छे इकदाम किए, अच्छे इंतजाम किए, तमाम उसके बावजूद जो एक लकुना ले आता है वो बदस्तूर बरकरार है। अनवर साथ ही रहेगा। डॉक्टर साहब ये क्या है, ये तो ऑन ग्राउंड हमारे नुमाइंदे बता रहे हैं कि इंस्ट्रक्शंस को फॉलो नहीं किया जा रहा, प्राइस मनमाने ही लिए जा रहे हैं। ठीक है, आपने जो बात कही इसके लिए हमने ये मेकैनिज्म बनाया था कि हमारे पास लोग कंप्लेंट करें उसकी। ठीक है, हमने एक ऑर्डर निकाला है कि सब ने इसको फॉलो करना है। हमारे पास कई कंप्लेंट आई, जब हमने उसको इन्वेस्टिगेट किया तो पता लगा उसका CBC किसी और वजह से होना था। हमें पता लगा कि किसी और लोगों ने जाके टेस्ट कराया था, डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बगैर जाके मैं अपना टेस्ट कराऊंगा। देखिए, अगर आप किसी के पास टेस्ट कराने जाते हैं तो आप सेल्फ टेस्ट नहीं कराते, कोई आपको लिख कर देता है टेस्ट, तो आप टेस्ट कराते हैं। तो अगर डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन साथ नहीं होगी आपके, और अगर आप जाके नहीं करेंगे, तो हमें शिकायत आई थी। अच्छा। और उन्होंने हमें जस्टिफाई किया, सर इससे पैसे इसलिए ज़्यादा चार्ज किए थे कि ये टेस्ट किसी और वजह से करा रहा था, डेंगू के लिए नहीं करा रहा तो था। आप ऐसे कोई नोटिफिकेशन ही जारी कर सकते कि तमाम लेबोरेटरीज में क्लियरली वाज़ेह लिखा ये सर नोटिफिकेशन है, ये मैं आपको नोटिफिकेशन दिखा रहा हूँ। तो ये लेबोरेटरीज में लग सकता है, बिल्कुल लग सकता है, बिल्कुल लग सकता है। ये शिकायत हमें भी मौसूल हुई थी। अच्छा। मैंने आपसे कहा ना, देखिए एक बात होती है, आपके नुमाइंदे ने कहा, मैं उनकी इज्जत करता हूँ, उन्होंने बात कही है, लेकिन मैं तो कहूँगा कि आप जाके दोबारा से एक दफ़ा आप बस लैब में पता कीजिए, कहीं इन्फॉर्मेशन पहुँचने में, वो ऑन ग्राउंड थे, हाँ, कहीं इन्फॉर्मेशन पहुँचने में देर होती अच्छा। है। आप डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन नहीं है, आप जाके कह रहे हैं जी मेरा ये टेस्ट कर दो, हाँ। तो लेबोरेटरी वाले कह रहे हैं आपके पास प्रिस्क्रिप्शन कहाँ है, यार मुझसे ज़्यादा पैसे चार्ज कर लिए। मतलब डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के ऊपर ही कम रेट्स। उसकी वजह ये है कि डॉक्टर समझ कर टेस्ट कराते हैं ना, आप तो पैनिक में जाके पूरा घर लेके चले जाएंगे टेस्ट कराने के लिए। अच्छा। डॉक्टर सिर्फ सिम्टम अलामत देखता है तो टेस्ट कराते हैं ना, हर बुखार का मतलब डेंगू तो नहीं है ना। तो जब डॉक्टर लिखे के देगा तो उसके प्राइस ज़रूर कम होंगे। और मैं इनसे ये बताना चाहता हूँ आपके नुमाइंदे को कि अगर ये शिकायत है तो हमने उसमें लिखा हुआ है कि आप हमें बताएं, बिल्कुल। और हमारे पास जो शिकायतें हैं हमने रेक्टिफाई किया। ठीक। मैं आज ये वसूख से कह सकता हूँ कि अभी हम जिसका दूसरा नोटिस निकाल रहे हैं कल, वो इसीलिए निकाल रहे हैं ताकि इस ऑर्डर को रीइंफोर्स किया जाए। अच्छा। हमारे पास कोई कंप्यूटर सिस्टम नहीं कि अगर एक लैब में अभी ज़्यादा पैसे चार्ज हो रहे हैं तो हमारे पास कहीं रेड लाइट जलेगी उसके बारे में, लैब में कोई कंप्लेंट करेगा तो पता पड़ेगा। मैंने आपसे शुरू में एक बात अर्ज़ की थी कि अगर ये प्राइस का कम करने का कोई पुराना प्रेसिडेंस नहीं है, पहले कोई प्रेसिडेंस नहीं है। सिंध हेल्थ केयर कमीशन ने फर्स्ट टाइम अपने उस पावर को यूज़ करते हुए ऐसी पब्लिक हेल्थ बीमारियों के लिए टेस्ट के प्राइस और दूसरी चीज़ें कम कराई, जिसके मैंने मिसाल दी थी कि शुरू में हमने कोरोना में भी कराई थी, हमने उसके टेस्ट की प्राइस कराई थी। बहुत अच्छी इनिशिएटिव है एंड वी अप्रिशिएट इट। हाँ, तो उसमें कोई ना कोई ज़रूर कर सकता है कि वो ब्रीच कर रहा हो, लेकिन अगर वो 10% है और 90% लोगों को फायदा हो रहा है तो उसको जरूर कंसीडर करें। अच्छा, क्योंकि यहाँ पर हम देखते हैं जी टेस्ट के ही इतने ज़्यादा चार्जेस होते हैं कि लोग इलाज से घबराते हैं। ज़रा से ये बताइएगा, आप इलाज की तरफ आ जाते हैं कि उसके लिए क्या सहूलियात दी जा रही हैं लोगों को? देखिए, पहली बात तो मेरा इदारा उससे रिलेटेड नहीं है डायरेक्टली, जो हम इलाज करने वाला होता है, हम अस्पतालों को रेगुलेट करते हैं, इसका तो हेल्थ डिपार्टमेंट इसका करता है। पहली बात यह है कि डेंगू एक सेल्फ लिमिटिंग डिजीज़ है, इसका कोई इलाज नहीं होता। इसका इलाज सिर्फ ये होता है कि आपने सिम्टम्स को मैनेज करना है। सिम्टम्स से मुराद जो अलामतें हैं, मिसाल के तौर पर किसी को डिहाइड्रेशन है, किसी को वॉमिटिंग हो रही है, किसी को फीवर हाई ग्रेड हो रहा है, कोई एंटीबायोटिक्स नहीं दी जाती इसके अंदर, कोई ऐसी दवा नहीं दी जाती। मरीज़ को ऑब्जर्व करना होता है और रिपीटेडली टेस्ट कराने होते हैं ताकि ये पता पड़े कि प्लेटलेट्स का काउंट उसका जो है वो किसी ख़तरनाक हद से नीचे ना जा पाए, अगर जाए ताकि उसको उसकी थेरेपी दी जाए। और जैसे मैंने शुरू में आपको बताया था कि इसकी जो मोर्टालिटी है, यानी इससे जो अमवात की शरह है डेंगू हो जाने से, वो 0.5 से 0.7% यानी लेस देन 1% है अगर मरीज़ को प्रॉपर्ली रिहाइड्रेट रखा जाए। इसको रिहाइड्रेट करना मेन चीज़ है। इसमें कोई दवाएं नहीं है, एंटीबायोटिक या एंटी मलेरियल इस तरह की दवाएं नहीं खिलाई जाती। तो इसका इलाज सिर्फ ये है कि आप उसको काउंसिल करें, उसको रखें। मेजॉरिटी मरीज़ घर पे ठीक हो जाते हैं, लेकिन अपना टेस्ट ज़रूर करें, ठीक है। और अगर किसी को ये शिकायत महसूस होती है कि उसके पैसे ज़्यादा चार्ज हुए तो हमने इस पर टोल फ्री नंबर भी दिया है अपना, उसकी शिकायत करें। ठीक, बिल्कुल। अनवर, मैं आपकी तरफ आऊँगा, ज़रा बताइएगा, अगर किसी मरीज़ को डेंगू हो जाए और उसको प्लेटलेट्स की ज़रूरत पड़ जाए तो प्लेटलेट्स का सिंगल यूनिट कितने का है और मेगा यूनिट की क्या प्राइस चल रही है? बहुत महंगा होगा। इसके अंदर 8 से तकरीबन 12,000 का सिंगल यूनिट मिलेगा। उसके अलावा अगर
मेगा प्लेटलेट की जरूरत पड़ेगी वो कमोवेश 30 से 40 हज़ार का मार्केट के अंदर दस्तियाब है। और अगर जैसे कवि साहब बात कर रहे थे कि डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही उसके टेस्ट कम हो सकते हैं, तो सिंध हेल्थ केयर कमीशन एक रेगुलेटेड बॉडी है जिसकी जिम्मेदारी ये है कि वो सिंध के बिलखुसूस निजी अस्पताल और लेबॉर्ट्री का मायना करे। तो इनकी टीमें जो है वो सरप्राइज विजिट रोजाना की बुनियाद पर भी कर सकती हैं जब तक कि डेंगू की सूरत हाल है। तो अगर ये इस वक्त जाके शहर के मुख्तलिफ 4 से 5 बड़े मारूफ अस्पतालों का डेटा इनको बआसानी मिल सकता है। तो जिसके अंदर जिन लोगों ने डेंगू NS1 करवाया है और जिन्होंने CBC करवाया है उसके रेट जिन्हें बआसानी मिल सकते हैं, यानी ये वो डेटा भी हासिल कर सकते हैं जो उसी रेट के ऊपर है जो जिसका हमने जिक्र किया है। जी अच्छा अनवर साथ ही रहेगा। डॉक्टर साहब आपने खुद ही हवाला दिया कोविड के टाइम का, फिर आपने 2022 के सैलाब का। ज़ाहिर है ये एक इमरजेंसी सिचुएशन होती है और यही चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए भी जब इस तरह का सीज़न आता है, जब बीमारियाँ बिल्कुल वबा की तरह फैल रही होती हैं, तो ये प्राइस कम किए अच्छा इकदाम है। लेकिन 40,000 35,000 का मेगा यूनिट, 12,000 का सिंगल यूनिट, ये कैसे अफोर्ड कर सकेगा पेशेंट? ये आपको मैं कर दूं, ये हमारा डोमेन नहीं है। अच्छा, ये आपका डोमेन नहीं, आप कह रहे हैं रेगुलेट करते हैं ना? हम रेगुलेट करते हैं कमर्शियली, हम किसी दवा के प्राइस को रेगुलेट नहीं करते, हम बाहर ब्लड कितने का मिल रहा है उसको रेगुलेट नहीं करते। वजह क्या है? वजह यह है कि अगर आपके पास फ़र्ज़ कीजिए 100 प्लेटलेट्स के यूनिट मौजूद हों मिसाल के तौर पर मार्केट में, और उसकी डिमांड 1000 की आ जाए तो ऑटोमेटिकली उसका प्राइस ऊपर चला जाता है। ठीक है, ये कोई रेगुलेटेड प्राइस की दवा नहीं है। तो रेगुलेटरी बॉडीज़ फिर क्या करेंगे? हम यहाँ भी डिमांड एंड सप्लाई जो है उसी पे वो अप्लाई हो रहा है। ये ट्रीटमेंट है उसका जो डॉक्टर ने करना है और हेल्थ डिपार्टमेंट उसके लिए जिम्मेदार है। हमने बात की उन अदारों से जहाँ पे इसका टेस्ट होता है, जो हमें रेगुलेट करते हैं उनको इस हिसाब से कि जी आपने अपने प्राइस कम करना है। जो अब मिसाल तौर पर एक अस्पताल है प्राइवेट में, नाम नहीं दूंगा किसी प्राइवेट से, उसकी एक फ़ीस है, हम उसकी फ़ीस को कंट्रोल नहीं करते, हम उसकी फ़ीस कम नहीं कराते, उसका डेली चार्जेस बेड चार्जेस। ये तो एक हंगामी सूरत हाल हो गई ना, एक पैंडेमिक टाइप सिचुएशन हो गई। और अब देखिए सिंध हेल्थ केयर पैंडेमिक नहीं कहते उसको, है एपिडेमिक कह लें आप, ये अवाम और अस्पतालों के बीच में ये ब्रिज का काम नहीं किरदार अदा कर रही? नहीं, देखिए इसको समझिए, रेगुलेटरी बॉडी का काम होता है रेगुलेट करना। ठीक है, ये मैंने आपको शुरू में बताया था कि ये इनिशिएटिव भी हमने कोविड के ज़माने से फर्स्ट टाइम स्टार्ट किया था लेना। 7 साल से हमारा इदारा काम कर रहा है, इससे पहले कभी कोई प्राइस कम नहीं हुए थे। प्लेटलेट अगर बाजार में 100 यूनिट अवेलेबल है और डिमांड 1000 की आएगी, प्राइस ऑटोमेटिकली ऊपर चला जाएगा। क्योंकि इतना बड़ा जब एकदम वॉल्यूम बढ़ता है मरीजों का, तो इतने प्लेटलेट मार्केट में अवेलेबल नहीं है, लोग स्टोरेज कर लेते हैं। वो तो ये तो रेगुलेटरी बॉडी का काम होता है ना, इसको मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि अगर हमारे परव्यू में वो चीज़ आती कि हम दवाओं की प्राइस कम कराएं, मिसाल तो अभी एक दवा की ज़रूरत आ गई ज़्यादा, हमारा काम नहीं, वो ड्रैप का काम है। ड्रैप का काम है, राइट। तो अब लेट्स होप कि आप लोग कोऑर्डिनेशन के साथ इसमें आगे बढ़ें तो फिर ये मसला हल भी हो सकता है। थैंक यू सो मच डॉक्टर कवि। और जनाब पब्लिक की अवेयरनेस के लिए कि जी कौन से टेस्ट हैं जिनके प्राइस टेस्ट ICT मलेरिया NS1 और CBC 31 दिसंबर तक आप बहुत मामूली रेट्स पे करवा सकते हैं। आपको रेट्स बता देते हैं। ICT मलेरिया जो अभी इस वक्त 3500 का हो रहा है वो आपको 600 रुपये में होगा। NS1 जो डेंगू के लिए करवाना जाता है वो 4500 में हो रहा है, 4500 में 1100 में होगा। और CBC जो कि है 1200 रुपये का 500 रुपये में होगा। CBC जो आप डेंगू के लिए कराएं या आप मलेरिया के लिए कराएं? वो CBC तो आपने कराना ही है। ठीक है, चलें जी। अच्छा जी, अब एक बड़ा अहम इशू है उसकी तरफ बढ़ते हैं। और आपको पता होगा कि पिछले दिनों बड़ी खबर आ रही थी रानो के हवाले से, हिमालयन फीमेल ब्राउन बेयर रानो, उसको एयरलिफ्ट किया गया। क्योंकि वो कराची ज़ू में हुआ करती थी और कराची ज़ू में जो उसकी हालत हो गई थी, तो फिर जो जानवरों की जो हुकूक की तंजीमें हैं, जो पटिशनर हैं, उन्होंने पटिशन फाइल किया और फिर ऑर्डर मिले अदालत की तरफ से, उनकी डायरेक्टिव्स पर भेजा गया है रानो को अब इस्लामाबाद, जो कि एक सेंचुरी है, वहाँ पर उसको एक ऐसा हैबिटेट फराम किया गया है जो कि जंगली हयात के लिए बड़ा ज़रूरी होता है। अब सवाल ये है कि कराची का जो चिड़िया घर है वो चिड़िया घर से ज़्यादा इन जानवरों के लिए एक मैं कहूँगी टॉर्चर सेल बन गया है। चिड़िया घर की तशवीशनाक सूरत हाल हर बार हमारे सामने आती है। अच्छा, यहाँ जी मछलियों की देखभाल कौन कर रहा है? प्लम्बर कर रहे हैं। तालाब गंदगी के ढेर से भर गए हैं। मादा रीछ को जी डबल रोटी खिलाई जा रही है जबकि कई जानवर गायब हैं। और सिंध हाई कोर्ट के हुक्म पर जी कहते हैं ना, इस सारी सूरत हाल पर मुबस्सिरीन की हम ये देख रहे हैं कि चशम कुशा रिपोर्ट जो है उसने बता दिया कि इंतज़ामिया जी कितनी बद इंतज़ामी यहाँ पे उन्होंने रखी हुई है, क्या उनकी गफलत है और किस तरीके से इन जानवरों के साथ बेरहमाना सलूक किया जा रहा है। अच्छा, मैं तो द इंटायर कॉन्सेप्ट ऑफ जूज के खिलाफ हूँ।
اور اب بارہا ہم اپنے پروگرام میں اس چیز پر آواز اٹھا چکے ہیں. سفاریز از سم تھنگ ایلس, بٹ زوز جہاں پر آپ نے وائلڈ اینیملس کو لا کر کیج کیا ہوا ہے, ان کے نیچرل ہیبیٹیٹ سے اٹھا کے, نہ ان کو غذا پراپر مل رہی ہے, نہ ان کو میڈیکل کیئر مل رہی ہے. میڈیکل کیئر ویٹنریز تو بہت دور کی بات ہے, ان کو غذائی پراپر, اب ریچھ کی غذا ڈبل روٹی نہیں ہے. مچھلیوں کی دیکھ بھال پلمبرز نہیں کر سکتے. اسی طرح سے آپ کو یاد ہوگا جو ہتھنیاں تھیں, سونیا تھی اور ایک دوسری ہتھنی بھی تھی, مطلب نور جہاں تھی, کیا ہوا ان کے ساتھ, ٹی بی ہو گیا ایک ہتھنی کو. تو مطلب, اور ہم اپنے بچوں کو زوز لے جا کے کیا دکھا رہے ہیں, ہم ان کو یہ پروموٹ کر رہے ہیں, یہ دکھا رہے ہیں کہ جانوروں کو ایسے کیج رکھنا اٹس رائٹ تھنگ. اٹس ناٹ. یہی جو تھاٹ پروسیس ہے نا, یہ بھی بچوں میں بڑے ہو کے آتا ہے جب اپنے فارم ہاؤس میں وہ شیر رکھ لیتے ہیں, یا گھروں میں شیر رکھ لیتے ہیں, اور گھروں میں فینسی برڈز لا کے رکھ لیتے ہیں. ایک چیز اور میں بتا دوں کہ اب ویسے تو رپورٹ ہمیں بہت کچھ بتا رہی ہے, رپورٹ ساتھ میں ہمیں یہ بھی بتا رہی ہے کہ چڑیا گھر کا جو ویٹرنری کلینک ہے وہاں کی ایکس رے مشین خراب ہے, آلات زنگ آلود ہیں, آپریشن تھیٹر کچرے سے بھرا ہوا ہے, اور کسی بھی جانور کا باقاعدہ میڈیکل ریکارڈ نہیں ہے. فریزر میں جانوروں کی کھالیں ہیں جبکہ کئی جانور غائب ہیں. یہ بڑا المناک یہاں پہ صورتحال ہے. انتظامیہ کا دعویٰ ہے کہ وہ طبعی موت مر گئے ہیں. تو رانو کی مثال ہمارے سامنے. چلیں جی, اس ساری صورتحال میں بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں درخواست گزار اینیمل رائٹس ایکٹیوسٹ اور ایلیفینٹ ٹرینر جیوڈ ایلن. تھینک یو جیوڈ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. پہلے تو یہ بتائیے گا جی, صحیح ہم نے بتایا رپورٹ اس سے زیادہ مزید انکشاف کر رہی ہے؟ جی, پہلی بات یہ ہے کہ فرسٹ آف آل تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے یہاں پہ بلایا, اور ویری گلیڈ ٹو سی کہ بات کرنے سے پہلے میڈیا جو ہے نا یہ ساری پوائنٹس اٹھایا ہے, میڈیا کو پتہ ہے ان چیزوں کے بارے میں. اور مین چیز یہ ہے کہ ایون ہمارے آنریبل جج صاحب اقبال کھلوڑو صاحب نے خود یہ پوائنٹس ریز کیا کہ زوز کی کانسیپٹ کو ختم کرنی چاہیے. تھوڑی سی بیک گراؤنڈ ہم دینا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں 3 سال پہلے جب پوری دنیا نے دیکھا تھا کہ نور جہاں کے ساتھ کیا ہوا, اسپیشلی زوز کے اندر کیا چیزیں ہو رہا ہے, یہ 3 سال پہلے کی بات ہے, اور آج ہم پھر وہی ٹاپک پہ ہیں. اور کوئی چینج نہیں آیا. لائنس کی جب ہم بات کر رہے ہیں, کیونکہ ہمارا انسپیکشن چل رہا تھا, تو بہت ہی زیادہ پیتھیٹک کنڈیشن میں. میں میل نرشڈ بہت ہی چھوٹا الفاظ آپ نے استعمال کیا ہے. دیکھیں, میں زوالوجسٹ نہیں ہوں, آئی ایم ناٹ اے زوالوجسٹ. میں ویٹنری سائنس کا ایکسپرٹ نہیں ہوں, میں کچھ بھی نہیں ہوں. میرا سمجھ لیں کہ یہ پراپر ایکٹیویزم 3 سال پہلے شروع ہوا. لیکن ایز اے لے مین میں بتا سکتا ہوں کہ ایک تو آپ وہ لائن جو کنگ ہے, جہاں ہم نے شارع فیصل سے ریسکیو کیا ہے, کس کنڈیشن میں اس کو رکھا گیا ہے. میں نے شاید کچھ ویڈیوز بھی شیئر کیا تھا, وہ سلپ کرے کانکریٹ کے اوپر. ہاؤ کین یو ڈو سم تھنگ لائک دیٹ؟ مطلب یہ کامن سینس والی بات ہے کہ لائنس کو کانکریٹ انکلوجرز میں رکھنا ہی نہیں چاہیے. ٹھیک ہے. دوسری لائنس ہے سارا کی انکلوجر جو ہے نا وہ تھوڑا سا بڑا ہے. انسپیکشن کے دوران ہم نے یہ نوٹ کیا تھا کہ وہ پول سے پانی پی رہی ہے. وہی پول ہے جہاں وہ نہا رہی ہے. ٹھیک ہے. پانی کا رنگ گرین کلر ہے. ہم نے اسی وقت سب کے سامنے, میڈیا کے سامنے ہم نے آواز اٹھایا کہ باس یہ پانی جو ہے نا وہ گندا ہے. تو آگے جواب ملا کہ نہیں بالکل صحیح ہے. ہم نے کہا کہ نہیں پانی گندا ہے, اٹس گرین ان کلر. انہوں نے کہا کہ نہیں, آپ جہاں جہاں آپ کو پولز جو نا گرین ہی نظر آئے گا, اور یہ لائٹنگ افیکٹس کی وجہ سے. مطلب کہ ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. وائٹ لائن, اف یو سی دا وائٹ لائن, اس کی اسکن پہ جو مارکس ہے, وونڈز ہیں, یہ جولائی سے چل رہا تھا. اچھا, سول سوسائٹی کے کچھ ممبرز نے آوازیں اٹھائے اس لائن کے بارے میں. انہوں نے بالکل ٹاپ تک میسیجز پہ بتایا کہ دس لائن, اس کے ساتھ پرابلم ہے. آگے سے جواب ملا تو ہم کیا کریں, پورا زو کو شٹ ڈاؤن کریں؟ تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں آپ لائن کو دیکھ لیں, ایٹ لیسٹ ریموو دا لائن, ان کی ٹریٹمنٹ شروع کر لے. تو آگے سے جواب ملا کہ آئی ڈونٹ وش ٹو ہیو اینی انگیجمنٹ وتھ یو فردر. جب سول سوسائٹی کو یہ جواب ملتا ہے کہ مجھے آپ سے ابھی مزید بات نہیں کرنا ہے, تو پھر ہم کیا کریں؟ تو وی ول بی فورس ٹو گو ٹو کورٹ. ٹھیک ہے. کوئی چوائس ہی نہیں تھا. رانو تو میں 3 سال پہلے نور جہان کے ٹائم سے میں نے کہا کہ اس کی کنڈیشن بالکل ٹھیک نہیں ہے. آپ نے 3 سال کا حوالہ دیا, اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ افسوس ہم پھر یہی باتیں ڈسکس کریں. اب جو یہ کورٹ کی ڈائریکٹیوز آئی ہیں, ڈو یو سی اینی چینج ان فیوچر؟ دیکھیں, یہ بہت بڑا اسٹیپ ہے. آئی تھنک ان دا ہسٹری آف پاکستان یہ بہت بڑا اسٹیپ ہے کہ ایک جج نے آرڈر کیا ہے کہ پوری زو کی
इंस्पेक्शंस होनी चाहिए और वी नीड टू सी कि चले ठीक है ज़ू के जो प्रॉब्लम्स है इसको भी आइडेंटिफाई करना चाहिए क्योंकि प्रॉब्लम्स है और स्टाफर्स के भी मसले मसाइल है, ये एनिमल के प्रॉब्लम्स नहीं, ये स्टाफ के भी प्रॉब्लम्स होते हैं और वी हैव टू आइडेंटिफाई दैट। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे इन्होंने कहा कि एनिमल्स को वैसे ही सेकंड पार्ट ऑफ द आस्क इज़ दैट एनिमल्स को फेज आउट करना चाहिए, स्पेशली एग्जॉटिक एनिमल्स जैसे कि लायंस हो गया है, बेयर्स हो गया है, चिंपैंजीज हो गया है, ये जितने भी वाइल्ड लाइफ है इनको फेज आउट करनी चाहिए ज़ू से। नॉट जस्ट कराची जूज, मैं कहता हूँ कि जितने भी जूज है सबको फेज आउट करनी चाहिए, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस। ऐसा ही नहीं कि आप एक दिन जाके आपने ताला लगाया है, लेकिन एक पूरा एक प्रोसेस होनी चाहिए। अब बात ये है कि अगर हम असल प्रॉब्लम की तरफ चले जाए ना, तो इट्स नॉट अबाउट एनिमल्स इन केजेस। अगर पूरी सिचुएशन को देखा जाए तो ये एक सिस्टम है जो इस वक्त केज के अंदर है, पूरा सिस्टम इज अ केज एंड इट इज अ केज ऑफ करप्शन। द सिस्टम इज रॉन्ग और जो ये चीज चला रहा है दे नीड टू गो फर्स्ट, इट्स नॉट द एनिमल्स, द पीपल हु आर रनिंग द जूज इन दिस कंडीशन। ज़ाहिर है जिस तरह की उन्हें ग़िज़ा दी जा रही है, जिस तरह उनको रखा जा रहा है, कोई उनका मेडिकल रिकॉर्ड नहीं है, कुछ गायब है तो कहा गया तबई मौत मर गए, तो इसके फंड्स तो एलोकेट हो रहे होंगे ना। एनुअल बजट देखिए, एनुअल बजट जहाँ तक मेरे ख्याल है एनुअल बजट फॉर कराची जू इज अबाउट जो सिंध गवर्नमेंट से आ रहे हैं वो तकरीबन 10 करोड़ है। 10 करोड़ फॉर दिस जू? जी मुझे तो कराची जू में वो इसके अलावा जो आपके टिकट सेल्स है, रेंटल्स है, वो तो तकरीबन साल के हम आई कुड बी रॉन्ग लेकिन आई एम श्योर कि 40 करोड़ कहीं नहीं गया। आर यू श्योर? You are on record right now. I am on record right now and I know what I'm talking about. क्योंकि आप डेली हॉलीडेज में आप फुटफॉल देखें, that's a huge number, multiply by 50 rupees, that's your ticket sales, फिर आपके rentals जो है, the food stalls and everything is counted. तो that's probably one of the reasons why sad and very unfortunate. हो क्या होगा क्विकली अगर आप बता दें, what could be the solution? The solution बहुत सिंपल है कि जो इंस्टीट्यूशन इस जूस को रन कर रहे हैं दे नीड टू गो, यू नीड टू हैव एक प्रॉपर मैनेजमेंट बोर्ड होनी चाहिए, उसमें सिविल सोसाइटी का इन्वॉल्वमेंट होना ज़रूरी है ताकि पूरे पाकिस्तान में एक ट्रांसपेरेंसी मॉडल हो कि क्या हो रहा है, वेयर आर अकाउंट्स गोइंग, आर दे बीइंग ऑडिटेड प्रॉपर्ली। यहाँ पे कोई ऑडिट्स नहीं है, कोई सिस्टम नहीं है, कोई हायरिंग प्रोसीजर्स नहीं है, देयर इज़ ज़ीरो ट्रांसपेरेंसी। तो आपको एक मैनेजमेंट बोर्ड होनी चाहिए, आपको प्रॉपर एक्सपर्ट्स यहाँ पे मौजूद होनी चाहिए, पूरे SOPs होनी चाहिए। जब तक when you have a system सब कुछ ठीक हो जाएगा। We need to improve the system and smoothen it out. Thank you very much Jude for taking out time for बाखबर सवेरा। आप लोग बच्चों को डिस्करेज करें इस चीज़ से कि आपने जूज जाने, जूज आर नॉट एक्सकर्शंस। वहाँ पर जाके अपने बच्चों को अब्यूज्ड एनिमल्स दिखाने से बेहतर है कि उनको आप फोन पर दिखा दें, यूट्यूब पर लगा कर हमारे दिखा यहाँ दें। जो खास तौर पे जो गरीब तबका है उसकी कोशिश ये होती है कि जी हम ऐसी तफरी बच्चों को फराहम करें जो ज़रा सस्ती भी हो, लेकिन मैं इस बजट पे हैरान हूँ। हाँ, अब लेकिन उनको हमें एजुकेट करना पड़ेगा, मगर सबसे पहले जिनकी सुपरविजन में ये सब जू चलाया जा रहा है ये उनकी जिम्मेदारी है कि उन्होंने एक अच्छा एनवायरनमेंट इन जानवरों को फराहम करना है। और जो एग्जॉटिक एनिमल हैं, जूड भी ये बात कह रहे थे, उनकी जगह ये केज नहीं है, उनको ट्रांसफर करें जैसे रानू को किया गया है। सो अदरवाइज इस तरीके से अदालत से ऑर्डर आएंगे और फिर आपके बजट को तो मैं सुन के हैरान हूँ कि हमारे जू का बजट ये है, इतने एलोकेट किया जाता है, जा कहाँ रहा है ये? जाएंगे हम फिलहाल एक छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। शिकायत वो 10 चलें जी, अब जरा आ जाते हैं, वेलकम और हम बात करने जा रहे हैं मैच के हवाले से। तो एक्साइटमेंट आपको अंदाजा हो गया होगा, क्रिकेट मैच हो पाकिस्तान में तो फेस्टिविटी ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है? बावजूद इसके कि टीम जैसे भी परफॉर्मेंस दे, लेकिन नहीं, साउथ अफ्रीका से जो हमारी सीरीज रही वनडे और T20 वो हमने जीती है, टेस्ट हमारी सीरीज बराबर रही, तो ओवरऑल जी जाहिर है जीत सेलिब्रेट की जाती है। अब क्या होने जा रहा है जनाब? अब होने ये जा रहा है कि पाकिस्तान और श्रीलंका की टीमें पहले वनडे में आज जी हाँ सही सुना आपने, आज ही आमने सामने होंगी। और जनाब मेहमान टीम 6 साल बाद पाकिस्तानी सरजमीन पर एक्शन में होगी। श्रीलंकन वनडे टीम ने आखिरी बार 2019 में आप सोचें कि पाकिस्तान का दौरा किया था, जिसमें फिर पाकिस्तान फातेह रहा। दोनों टीमों के आखिरी 5 वनडे सीरीज में
4 پاکستان کے نام رہے، جبکہ ہم نے دیکھا کہ مجموعی طور پر کھیلی گئی 20 سیریز میں سے پاکستان نے 13 سیریز اپنے نام کی ہیں. تو ابھی تک تو جو پاسٹ ریکارڈ ہے سٹیٹس بڑے ہمیں پازیٹیو نظر آ رہے ہیں. چلیں جب سٹیٹس یہ ہیں اور پرفارمنس ہے تو اسی کے تناظر میں، اسی کے کانٹیکس میں جی اب جو سیریز کھیلنے جا رہے ہیں کیا پاکستان سے ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے؟ بات کر رہے تھے، ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب کرکٹر یاسر حمید. تھینک یو سو مچ یاسر، آپ نے ہمیں جوائن کیا. پہلے تو بتائیے گا پاکستان نے جو جنوبی افریقہ کے بیٹرز ہیں انہیں اسپنرز کے ذریعے بڑا پریشان کیا اور پھر پرفارمنس آپ کے سامنے، یہاں پر آپ کیا ہوتے دیکھ رہے ہیں اور کیا کرنا چاہیے؟ یہ دیکھیں او ڈی آئی میں اگر ہم دیکھیں تو پاکستان نے وائٹ بال میں بہت اچھی پرفارمنس دی ہے. پہلے T20 سیریز جیتی ہے اور اس کے بعد ون ڈے سیریز بھی جیتے ہیں. نئے کیپٹن تھے شاہین شاہ افریدی، انہوں نے اچھا لیڈ کیا پاکستان کو، لیڈ فرام فرنٹ. بیچ میں میرے خیال سے جو دوسرا او ڈی آئی تھا وہ بھی پاکستان جیت سکتا تھا اگر ٹاس جیت کے ان کو بیٹنگ دے دیتے. بٹ اینی وے وہ ایک ایکسپیریمنٹ تھا جو کرنا نہیں چاہیے تھا. تھینک فلی کہ لاسٹ ون ڈے میں پاکستان، بلکہ ساؤتھ افریقہ ٹاس جیت کے انہوں نے خود بیٹنگ کر لی. سمجھ نہیں آ رہی اس چیز کی کہ پاکستان نے پہلے موئسچر والی وکٹ پہ ٹاس جیتا اور خود بیٹنگ کر لی، پھر ساؤتھ افریقہ نے وہی مسٹیک ریپیٹ کی. بٹ اگر دیکھا جائے اوور آل، اگر دیکھا جائے پرفارمنس دیکھی جائے تو اٹ وازنٹ بیڈ. میرے خیال سے اٹ واز کم بیک سیریز فار سائم ایوب. آئی ایم ہیپی فار ہم کیونکہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے اس کے ساتھ پرسسٹ کیا. آؤٹ آف فارم ہونے کے باوجود وہ کھیلتا رہا، لیکن وہ جو ویلیو ہے وہ ایڈ کرتا رہا. ساتھ بالنگ کی، ٹیم مین ہے، ٹیلنٹڈ ہے، آئیڈینٹیفائڈ ٹیلنٹ ہے. سائم کا بھی کم بیک ہو گیا، بابر کا کم بیک کب تک دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے بابر کا جو کم بیک ہے وہ تھوڑا سا اب سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ جب فارم خراب ہوتی ہے نظر آتا ہے بیٹسمین آف کلر ہے. اگر آپ دیکھا جائے تو بابر کی اگر باڈی لینگویج دیکھیں، اگر اس کا آپ دیکھیں بلے پہ بال بھی آ رہا ہے، شروع میں اس کو پرابلم بھی نہیں ہو رہی، لیکن وہ لمبی اننگ نہیں کھیل پا رہا، کنورٹ نہیں کر پا رہا. کہیں نہ کہیں اس کا مینٹل بلاکیج ہے. اللہ کرے کہ وہ اس سے نکلے. فارم تو بہت اچھی لگ رہی ہے، جس طرح ہمارے کوچ نے بھی یہ بات کی ہے کہ بابر کی فارم اچھی ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. تو اچھا پلیئر جو ہوتا ہے وہ ہر وقت فارم میں ہی رہتا ہے. وہ اس کی فارم یہی ہوتی ہے کہ وہ 35 کو 30 کو سینچری میں کنورٹ نہیں کر پاتا. تو وہ ایک ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے، جو ایکسٹرا ایکسپیکٹیشن بھی آپ کہہ سکتے ہیں ایک پلیئر سے. لیکن اس کو اپنی لمٹس کو اسٹریچ کرنا پڑے گا، کیونکہ اس کا ایک نام بابر اعظم جو ہے وہ ایک گریٹس کے کلب میں انٹر ہو گئے پاکستان میں، جن کے 15,000 رنز ہیں. ناؤ از آن ورج آف 20,000 رنز، اور جو صرف انزی بھائی کے ہیں 20,000 رن. تو میں سمجھتا ہوں بابر کے بعد اچھی اپرچونیٹی. ہی از ینگ، ہی از فٹ، اور اس کی فوکس بھی اس کا کرکٹ پہ ہی ہے، اور پریکٹس بھی بہت کرتا ہے. ایسی بات نہیں ہے کہ یار بعض پلیئرز ہوتے ہیں وہ پریکٹس پہ اتنا دھیان نہیں دیتے لیکن پھر بھی وہ پرفارمنس کرتے ہیں. لیکن بابر کا یہ ہے کہ بابر پریکٹس بھی کرتا ہے، بہت زیادہ پریکٹس کرتا ہے. اچھی بات ہے، جب وہ فارم حاصل کرے گا آئی ہوپ تو وہ ایک لمبی فارم ہوگی جو کہ پاکستان کے لیے بہت اچھی ہے، اس کے لیے بہت اچھا ہے. تو آئی تھنک ہی از این ایسٹ. وہ ہی از اے گریٹ پلیئر، از ان ورج آف گریٹ پلیئر. میں یہ کہوں گا مجھے یہ بتائیے گا، اب ہم بابر کی تو بات کر ہی رہے ہیں، فخر زمان بھی آؤٹ آف فارم ہے، سائم کا کم بیک ہوا ہے. اب اوپننگ کیا فخر اور سائم سے ہی کرانی چاہیے؟ کچھ چینجز ہونی چاہیے؟ آپ کی اس پہ کیا رائے؟ دوسری طرف ہم اگر دیکھیں سری لنکا کے اوپنر کشال مینڈس ہیں، پھر ان کی نسانکا کی جوڑی ہے، یہ بڑی زبردست ہے. تو ہمیں تھوڑا سا یہ بھی چیزوں کو دیکھنا ہوگا کہ کمبینیشن کیا بن رہا ہے. آپ کے خیال میں کیا ہو سکتا ہے اوپننگ کمبینیشن؟ دیکھیں ابھی ہم نے ایک چینج صرف کی ہے میرے خیال سے ون ڈے میں. T20 میں حسن نواز کو ڈراپ کیا آئی گیس، اس کی جگہ فخر آئے ہیں T20 میں. اور ون ڈے میں میرے خیال سے اسی ٹیم کے ساتھ پرسسٹ کریں گے، کیونکہ دس از ویری امپورٹنٹ کہ آپ ایک دیکھیں ینگسٹر کو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کا سسٹم اتنا اسٹرانگ ہونا چاہیے کہ اگر ایک پلیئر رنز کر بھی رہا ہے ڈومیسٹک میں اور اس کی جگہ نہیں بنتی اوپر ٹیم میں، تو اس کو آپ ڈومیسٹک میں کھلاتے رہیں. آپ اتنا پریشر آبزرو کرنے کا، ہینڈل کرنے کا ہونا چاہیے. کیونکہ ایک نیا لڑکا آتا ہے، ٹھیک ہے ٹیلنٹ ہوتا ہے، ہر کسی میں ٹیلنٹ ہوتا ہے. کچھ لکی ہوتے ہیں کہ یار وہ جس طرح سائم ہے اس کو اتنے مواقع ملے، کیونکہ اس کو
نظر آ رہا تھا اور ایکسٹرا چیزیں بھی کر رہا تھا. آپ کے کوشچن پہ میں آتا ہوں, لیکن یہ بات میں ایڈ کر رہا ہوں یہ کیونکہ میرے ذہن میں آئی اور یہ امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ ایک پلیئر کو ایز این اوپنر کھلاتے ہیں یا وہ اوپنر ہے, ٹھیک ہے, اور آپ وہ ٹیم میں آتے تو آپ اس کا نمبر چینج کرتے ہیں, 4 5 6 کر دیتے ہیں, تو وہ اس پلیئر کے ساتھ زیادتی ہے آئی گیس. اس سے بہتر یہ ہے کہ وہ ڈومیسٹک میں ہی کھیلتا رہے, ٹھیک ہے, اس سے آپ کا سسٹم بھی اسٹرانگ ہوگا اور وہ پلیئر ایک اچھا پلیئر بن کے آئے گا, میچور ہو کے آئے گا, بجائے اس کے کہ آپ اس کو جلدی لے آئیں اور تھوڑا کھلا کے اور اس کا نمبر بھی چینج کر دیں اور واپس آپ اس کو ڈومیسٹک میں بھجوا دیں. تو یہ میرے خیال سے یہ تھوڑا سا نا ان چیزوں کو ہمیں دیکھنا پڑے گا. پہلے یہ چیزیں اتنی نہیں ہوتی تھی, جس طرح میں 3 سیزن ٹاپ کر کے پاکستان کھیلا ہوں, لیکن مجھے پتا تھا جب میں آؤں گا تو میں کھیلوں گا. ایک پرفارمنس ہوتی ہے نا, تو آپ پک جاتے ہو, آپ مینٹلی اسٹرانگ ہو جاتے ہو, تو فیلیئرز جو ہیں وہ آپ کو ہرٹ نہیں کرتے. اور جب آپ بہت ینگ ہوتے ہو, آپ کو چانس ملتا ہے, وہاں پہ آپ فیلیئر آپ کو ہرٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. پھر واپس آتے ہیں تو آنا جانا ڈومیسٹک میں, تو وہ پلیئر کا ایک تو مینٹلی اس کو وہ کر دیتا ہے, اسٹک کر دیتا ہے, اور کنسسٹنسی بریک ہو جاتی ہے. یاسر بھائی پھر آپ صحیح کہہ رہے ہیں, کنسسٹنٹ ہے. یہ میرا پوائنٹ ہے کہ اگر ایک پلیئر, اگر پاکستان کی کوئی جوڑی بنی ہوئی ہے سپوز, اور وہ اچھا کر رہے ہیں, جس طرح آسٹریلیا میں ہم نے دیکھا میتھیو ہیٹن تھے, گل کرسٹ تھے, وہ کھیل رہے تھے, تو جو باقی جو پلیئرز تھے وہ بھلے بعد میں آئے, 30 سال کی عمر میں آئے, گل کرسٹ بھی 30 سال کی عمر, لیکن وہ 12 سال کھیل کے گئے ہیں. اس طرح ہنسی ہیں, وہ 12 سال کھیل کے گئے ہیں. تو ہمیں بھی اس طرح کا سسٹم بنانا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ یار ایک آدھ پلیئر ہے, بالکل وہی سسٹم بنانا چاہیے, تبھی ہم ماڈرن ڈے کرکٹ کو اپنا سکتے ہیں اور لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں. بہت شکریہ یاسر حمید صاحب, آپ نے باخبر سویرا کلپ نکالا. ماڈرن ڈے کرکٹ دیکھنی چاہیے ہمیں, دیکھنی کیا ہوتا ہے جناب, آج ہو رہا ہے ہوپنگ فار دی بیسٹ بائی دی وے. اچھا, جب ہم کرکٹ کی بات کر ہی رہے ہیں اور کھیل کے میدان سے بات کر ہی رہے ہیں, تو ذرا آ جاتے ہیں ہم کراچی, اور کراچی میں ہم چلے جاتے ہیں لیاری, جو کہ ٹیلنٹ کا گڑھ ہے. ایگزیکٹلی, مجھے لگتا ہے لیاری ایک ایسی مائن ہے, ایسی کان ہے جہاں پر موجود ہیروں کو صرف شناخت کرنے کی, تراشنے کی ضرورت ہے. بھرپور ٹیلنٹ ہے. فٹ بال ہو یا پھر باکسنگ ہو, یہاں کے جو نوجوان ہیں, بچے بچیاں دونوں میں ہم دیکھتے ہیں بڑا ٹیلنٹ ہے. تو سنگاپور میں جی ایک منعقد ہوا سنگا کپ ٹیلنٹ فٹ بال ٹورنامنٹ, اس میں انڈر 16 ایونٹ میں لیاری فٹ بال اکیڈمی نے رنر اپ کی حیثیت سے پاکستان کے لیے سلور میڈل حاصل کیا. نائس. اور یہ سلور میڈل اپنے نام کرنے والے لیاری کے 9 عمر فٹ بالرز اور آفیشلز کا کراچی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پھر پرتپاک استقبال بھی کیا گیا. تو آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں فاتح ٹیم کے کپتان آریان رحیم اور گول کیپر کاشف. کیا بات ہے بھائی, آپ دونوں کو مبارک ہو. آپ دونوں میں سے جی کیپٹن کون ہے اور گول کیپر آپ کیپٹن ہیں, کیا بات ہے جی. کیپٹن صاحب سے پہلے پوچھ لیتے ہیں, آپ بتائیں کیپٹن صاحب, ٹیم کو سنگاپور لے جانا پھر رنر اپ بننا بہت بڑی بات ہے, لیکن آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ جی الحمدللہ بہت اچھا گیا. جو یہاں سے ہم گئے بہت مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا ٹیم کو. کیسی مشکل؟ یہاں سے ہم گئے تھے اپنی مدد آپ. اچھا. یہاں پہ جو ہمارا سپورٹ تھا سندھ گورنر نے شروع میں کیا تھا. پہلے تو ہمارا ٹیم جانے والا تھا ناروے کپ, ٹھیک ہے. وہاں پہ جو مشکل تو تھے کہ ویزا ہم لوگ کا نہ ملا. جو ٹورنامنٹ شروع ہوا اس ٹائم ویزا ہم مکمل ٹیم کا ویزا نہ ویزا نہیں ملا. جی, پھر اسی وجہ سے تو پلیئر بہت سے مایوس ہو گئے. جو ٹیم تھا وہ ٹیم میں نہیں آنے لگے. پھر آہستہ آہستہ ہم لوگ کو کوچ نے حوصلہ دیا کہ یہاں پہ نہیں گئے, اگلے بار سنگاپور جائیں گے, وہاں پہ وہیں چل گئے. اسی وجہ سے ہم لوگ نے 6 مہینے لگاتار محنت کیا. ٹیم نے مکمل آہستہ آہستہ کر کے, ہمارے پاس کچھ سہولت نہیں تھے. جو ہم صبح مارننگ میں آتے تھے, پیٹرول کا خرچہ اور کچھ مشکل بہت تھے. تو ہم کوچوں نے ہمیں بہت سپورٹ کیا. جو ہمارے مینجمنٹ تھے, رحمان بھائی, ویزا کا مسئلہ تھا, ہمارے ٹکٹ کا, ہم اپنی مدد آپ گئے تھے. ہم سب پلیئروں نے اپنے گھر سے کچھ پیسے, مطلب آپ لوگوں نے اپنے ٹکٹس خود ارینج کیے؟ جی بالکل, ہمیں کوئی سپورٹ نہیں ملا تھا. کسی نے وہاں جا کے پھر اکوموڈیشن وغیرہ وہ تو ایونٹ والوں نے کروایا کہ آپ؟ نہیں, سب اپنے ہوٹل, رہائش, کھانا خود یہیں سے ہم لوگ نے کیا اپنی مدد. اچھا. وہاں پہ کچھ نہیں تھے. کسی نے 30,000 دیا, کسی نے اپنا موبائل بیچ کے کچھ دیے 50,000, کسی نے کچھ دیے.
अपनी मदद आप यहाँ से हम गए थे। और ये आप लोगों ने अमाउंट कितने अरसे में जमा किया? ये कुछ लास्ट टाइम में जो हमारे कोच थे उन्होंने अपना जो जेवरात थे वो भेजे, और कुछ कोच ने अपने घर से पता नहीं क्या, लेकिन अपने मदद यहाँ से आप गए। ये दिस इज़ वेरी सैड। देखें, आपके मुल्क का नाम रोशन करके आए हैं और हम जिस तरीके से गए हैं अब वही हम सुन रहे हैं। अभी तो हम इनकी जीत पे बात करेंगे। ज़रा गोलकीपर काशिफ से बात कर लेते हैं। पहले तो आप दोनों को मुबारक हो बहुत बहुत, बावजूद इसके इतनी मुश्किलात के आप लोगों ने बड़ा ज़बरदस्त काम किया है। पहले तो ये बताएं जी, गोलकीपर का काम तो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। वालेकुम अस्सलाम। तो कितनी प्रैक्टिस की और क्या था जहन में जब? 6 महीने से हम लोग कोच ने प्रैक्टिस दिया था। हम सुबह मॉर्निंग में उठते थे, ट्रेनिंग करते थे, अपने मेहनत करते थे, जज्बात है कि हम के ऊपर हम वहाँ पे जाएंगे, पाकिस्तान का नाम इंशाल्लाह रोशन करेंगे। हम लोग तो गए इंशाल्लाह, हम लोग ने पहला मैच जीता, दूसरा मैच हार गए, फिर हम लोगों ने हौसला नहीं छोड़ा, मतलब तीसरा मैच चले जीतेंगे इंशाल्लाह, हम लोग क्वालिफाई कर लेंगे इंशाल्लाह। हम लोग ने क्वालिफाई किया, फिर क्वार्टर फाइनल हुआ, फिर एक गोल से ड्रा हो गया, एक गोल ड्रा से हो गया। फिर मेरा मेहनत था, हम लोग का सबका मेहनत था। हम लोग तीसरा गोल हम लोग मैं कहा लाता, फिर टीम हार जाता था, पाकिस्तान का नाम होता। फिर मैंने सेव किया, अपने टीम का नाम रोशन किया, फिर हौसला दिया। फिर मैंने चौथा बॉल रोका, फिर मैंने गोल किया, मैंने अपने टीम को जिताया। क्या बात है, मेहनत की। और आपका हेयर स्टाइल भी बहुत अच्छा है, तो आप किस खिलाड़ी को फॉलो करते हैं? कौन सा? मैं नेवर को फॉलो करता हूँ, उसको देखता हूँ हर वक्त, उसको देता हूँ, नेवर को, गोलकीपर बरामुने गोला, उसको देखता हूँ, उसके तरीका से ये करता हूँ, ट्रेनिंग करता हूँ। सुबह जाता हूँ, मॉर्निंग में ट्रेनिंग करता हूँ, फिर दोपहर को वापस ट्रेनिंग करता हूँ, अपने को वो दिलाता हूँ। अच्छा, तो ज़रा अरियान आप ये बताएं कि वहाँ जाकर आपको क्या माहौल कैसा डिफरेंट? ज़ाहिर है आप कहने यहाँ कोई फैसिलिटीज़ नहीं है, कुछ नहीं, वहाँ क्या एक्सपीरियंस किया आपको? वहाँ का माहौल तो था बहुत। हम पहले अल्हम्दुलिल्लाह पहले भी हम गए थे नॉर्वे कप 2024 में, बहुत से थे, ये भी मेरे साथ था, वो 5 लड़के थे। वहाँ का माहौल था बहुत आयाश, मतलब वो माहौल नहीं, लग्जरी मतलब खेल के दौरान कैसा माहौल था? ना खेल बहुत अच्छा था वहाँ के। अकेडमी इंटरनेशनल अकेडमी थे, अच्छे ग्राउंड से, वहाँ पे ग्राउंड वगैरह बहुत अच्छे थे। वहाँ का हमारा मुकाबला हुआ, वो तो हमारे लेवल से बहुत ऊपर थे, मगर हमारे हौसला अफजाई की वजह से कोच ने हौसला अफजाई दिया। हमारा फर्स्ट मैच हुआ था इंडोनेशिया के सामने, उसे 2-1 से हम लोग ने विन किया। और सेकंड मैच हम लोग ने लूज़ किया लीग के मैच में, और 2-0 से। और तीसरा मैच हमारा हुआ ऑस्ट्रेलिया के सामने, जो हमने 7 गोल से जीते। नॉर्वे कप की बात बता रहे हो? नहीं, सिंगापुर में जी। अच्छा। ऑस्ट्रेलिया को 7-0 से हम लोग ने हरा दिया। क्या बात है। फिर वापस शुरू हुआ लीग क्वार्टर फाइनल, जो उस टीम के साथ था हम लोग का, जो पिछले साल विनर अप हुआ था इस टूर्नामेंट में 2024 में। फिर हमें थोड़ा डर लगा कि हम लोग को भी जीत ना पाए, फिर इसी वजह से कोच ने एक दिन पहले हमें हौसला दिया कि नहीं, वो अपने टीम का मतलब अच्छे हैं, आप खुद आप भी अच्छे। इसी वजह से उन लोग के सामने हम लोग का मुकाबला हुआ, बहुत अच्छा हुआ, 0-0 से मैच ड्रा हो गया। और पेनल्टी में काशिफ ने माशाल्लाह बहुत सेव किए हैं, इसको अवार्ड भी इसी वजह का मिला जी, बेस्ट कीपर ऑफ द। अच्छा, ये अवार्ड आपको बेस्ट कीपर में मिला है? वाह, क्या बात है भाई। फिर सेमीफाइनल हुआ हमारा इंडोनेशिया के सामने, सेमीफाइनल उसे हमने जीता 1-0 से। क्या बात है। अच्छा, इस पूरे इवेंट के अंदर कितने दिन आप लोग रहे वहाँ पर? एक हफ्ता रहे ना। इस पूरे एक हफ्ते में जितने भी आपके मैचेस हुए, बार हुए, तो उनमें सबसे मुश्किल कोई एक दिन जब आपको लगा कि बस अब फंस गए हैं यार, अब बहुत ही चैलेंजिंग सिचुएशन है? वो तो शुरू में हम लोग का हुआ था, जो हम आए थे सिंगापुर, शुरू का फर्स्ट मैच हम लोग बहुत थके हुए थे। फिर हम लोग ने सोचा हम लीग में मतलब कट जाएंगे, वापस आ जाएंगे, मगर नहीं, फर्स्ट मैच में थोड़ा मुश्किल हुआ, वापस आराम से मैच हो गए। और क्वार्टर फाइनल हम लोग का बहुत टफ था। अच्छा। वो टीम बहुत अच्छा था, माशाल्लाह इंटरनेशनल अकेडमी था, हम लड़कों ने बहुत से मेहनत किए हैं, और कीपर ने हम लोग को सेव करवाया। और फिर सेमीफाइनल हम लोग का हुआ, फाइनल में उन लोग ने, हम लोग का बेड लगता, उसने शुरू में हम लोग को 2 गोल दिए, फिर हम लोग ने मेहनत की, उस टीम को 1 गोल दे दिए, मगर उसका मुकम्मल टीम डिफेंस कर रहा था, 11 शॉट डिफेंस कर, इसी वजह से ना वो गोल दे रहे थे हम लोग को गोल,
मुश्किल हो रहा था। जबरदस्त। इसी वजह से क्या बात है भाई, बड़ा ज़बरदस्त तरीके से आप लोगों ने मेहनत की है। इंशाल्लाह आगे भी आप पाकिस्तान का नाम सर रोशन करें। थैंक यू सो मच। थैंक यू आर्यान, थैंक यू काशिफ।